बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान और हम में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। आज एक और अहम दिन है, तो उसी दिन की मुनासबत से इस ट्रांसमिशन का आगाज़ करते हैं। सेनेट के आज इंतखाब हो रहे हैं। पोलिंग का वक्त ख़त्म हो चुका है, 4 बजे पोलिंग का वक्त ख़त्म हुआ था, अभी काउंटिंग जारी है। पंजाब और सिंध असम्बली में हम देख रहे हैं कि ज़रा बड़ी गहमा गहमी रही। ऐसे में ज़ाहिर है कौमी असम्बली की गहमा गहमी वो भी आपको पूरे दिन आज हमने बताई। और ऐसे में चाहे शहबाज शरीफ साहब यानी वज़ीर आज़म, नवाज शरीफ साहब हों साबिक वज़ीर आज़म, या अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब, या बिलाल भुट्टो साहब, यानी बड़े बड़े जो रहनुमा हैं और जो दीगर अरकान हैं, उन्होंने हक़ राय दही का आज इस्तेमाल किया है। नून लीग को पंजाब और पीपल्स पार्टी को सिंध में तमाम उम्मीदवारों की जीत का पूरा यकीन है। और बलूचिस्तान की बात करें, तमाम 11 और पंजाब की 7 जनरल नशस्तों पर बिला मुकाबला सेनेटर्स मुंतखब हो चुके थे इससे पहले। ज़ाहिर है केपी की बात करें, उस लिहाज से भी एक अहम दिन रहा, चूँकि ज़ाहिर है वहाँ पर अपोजिशन की दरख्वास्त पर सेनेट इंतखाबात जो है वो मुलतवी कर दिए गए हैं। और इलेक्शन कमीशन ने तहरीरी ऑर्डर में कहा है कि सेनेट इंतखाबात में तमाम अरकान को वोट का हक देना बुनियादी शर्त है। चूँकि ज़रा वहाँ का अहम मामला ये है कि जो मखसूस नशस्तों पर ख़वातीन आई थीं, उनके हवाले से मामला ये था कि चूँकि हलफ नहीं लिया गया, जिस पर अपोजिशन ने खासा एहतजाज भी किया, मामला कोर्ट में, और कोर्ट ने फिलहाल इसको मुलतवी कर दिया चूँकि ना इलेक्टोरल कॉलेज था वहाँ का। बिल्कुल। और इसी हवाले से ज़ाहिर अली मीन गंडापुर साहब जो हैं वो भी यही कहते हैं कि वो जो मखसूस नशिस्तें हैं वो हम हासिल करके रहेंगे, वो उसके लिए हल्फ लेना जो है वो बहुत। चूँकि साथ साथ सबीन गिनती का अमल मुकम्मल हो रहा है, तो अभी खबर आ रही थी इसहाक डार साहब से मुताल्लिक टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर उन्होंने मैदान मार लिया है। 224 वोट उन्होंने हासिल किया है। साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार PMLN से इनका ताल्लुक है, और आज सेनेट के इंतखाब जिसमें टेक्नोक्रेट की सीट पर इन्होंने मैदान मार लिया है और 224 वोट इन्होंने हासिल किए हैं। इसहाक डार सेनेटर मुंतखब हो चुके हैं। लाहौर लेकर चलते जी, लाहौर की सूरत हाल से आगाह करते हैं। शफीक शरीफ हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जी पंजाब असम्बली से क्या-क्या खबरें आती बिल्कुल, पंजाब असम्बली का अहवाल बताइएगा शफीक। जी बिल्कुल, पंजाब असम्बली में गिनती का अमल जो है वो जारी है। बड़े आसानी से जो है वो सारा दिन इंतखाबात का सिलसिला चलता रहा, किसी किस्म की कोई ट्रबल नहीं, और जो इलेक्शन की ड्यूटी पर यहाँ पर मामूर अमला था उन्हें किसी किस्म की कोई शिकायत मासूल नहीं हुई। 356 अरकान की तादाद थी पंजाब असम्बली की, और 356 ही वोट थे। तमाम के तमाम वोट जो है वो कास्ट किए गए। 100% पोलिंग जो है वो पोलिंग रही है, पोलिंग रिजल्ट रहा है। और इसके साथ साथ अगर बात की जाए कि किसको कितने वोट मिलेंगे, तो नून लीग ने जो अक़लियती उम्मीदवार हैं खलील ताहिर सिंधु, वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत उम्मीदवार कंसिडर किया जा रहा है, और उम्मीद की जा रही है कि उन्हें सबसे ज़्यादा वोट जो है वो मिलेंगे। इसके अलावा टेक्नोक्रेट की सीट के ऊपर डॉक्टर यास्मीन राशिद, मुसद्दक मलिक और नून लीग से औरंगज़ेब के साथ साथ जो है मोहम्मद मुकाबले हैं। जो कहा जा रहा है कि मुसद्दक मलिक और औरंगज़ेब जो है वो वाज़ेह अक्सियत से कामयाब होने में कामयाब हो जाएंगे, जबकि डॉक्टर यास्मीन राशिद जो है उनको उनकी पार्टी के तमाम जो है वो वोट कास्ट किया करेंगी। ख़वातीन की नशिस्त के ऊपर जो है वो सनम जवेद को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने मैदान में उतारा था, जबकि अनुशा रहमान और बुशरा अंजम भट्ट जो हैं वो मैदान में है नून लीग की जानिब से। अगरचे ख़वातीन की नशिस्त के ऊपर पीपल्स पार्टी ने फ़ायज़ा मलिक को भी उतारा था, लेकिन उनको विड्रॉ कर लिया गया है, और अब पीपल्स पार्टी जो है वो वाज़ेह तौर पर नून लीग को सपोर्ट कर रही है। उनका तमाम वोट जो है वो नून लीग के उम्मीदवारों को जाएंगे। तो यहाँ पर भी अगरचे 107 का वोट काउंट जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के पास है, उनके तमाम वोट जो है वो अगरचे सनम जावेद को पढ़ने चाहिए। और उसके साथ साथ जो है नून लीग की जानिब से जो 2 तादाद है अनुशा रहमान और बुशरा अंजम भट्ट, वो वाज़ेह अक्सियत से जो है वो कामयाब होती नज़र आ रही हैं। जहाँ तक बात की जाए यहाँ पर अगर नंबर गेम की, तो यहाँ पर नून लीग को वाज़ेह अक्सियत हासिल है। तकरीबन 248 उनके उम्मीदवार जो हैं वो यहाँ पर हैं। उसके साथ साथ उनके अरकान असम्बली, उसके साथ साथ जो है उन्हें पीपल्स पार्टी की हिमायत हासिल है, उन्हें IPP की हिमायत हासिल है, और उन्हें काफ लीग की भी हिमायत हासिल है, जिनके पास IPP के पास यहाँ पर 3, काफ लीग के पास ये पंजाब के अंदर 10, और पीपल्स पार्टी में पंजाब के पास 14 जो है वो नशिस्तें उम्मीद जो यहाँ पर हैं। और उनके अरकान असम्बली की तादाद होने की वजह से यहाँ पर हुकूमती इत्तेहाद को वाज़ेह तौर पर अक्सरियत हालत है। मुस्लिम लीग ज़ियाक के पास भी 1 सीट है। मुस्लिम लीग ज़ियाक का वोट जो है वो भी हुकूमती जो है इत्तेहाद को जाएगा, और उसके साथ साथ 1 वोट जो है वो तहरीक लब्बैक के पाकिस्तान के पास है। उनका वोट जो है वो भी आज कास्ट हो गया है, अगरचे उन्होंने एब्सटेन किया था वोट करने से सदर के इलेक्शन के अंदर। तो
आज उन्होंने वोट किया और वो भी खलील ताहिर संधू को खलीती नशिस्त पर उन्होंने अपनी सपोर्ट की। उनसे हमारी जो बातचीत हुई उन्होंने कंफर्म किया कि आज 356 तमाम वोट जो है वो कास्ट हुए हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने भी आज बकाया तौर पर वोट कास्ट किया है। उम्मीद की जा रही है कि वही जो ट्रेडिशनल फैसला है, जो ट्रेडिशनल सिचुएशन है और जिस तरह तमाम पार्टियों की स्ट्रेंथ है उसके मुताबिक जो है वही नतीजे आएंगे, क्योंकि ऑलरेडी जनरल नशिस्तों के ऊपर 5 नशिस्तें जो है वो नून लीग के कैंडिडेट, जिनमें से एक जो है मोहसिन नकवी भी थे जो कि आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर सामने आए थे और उनको तमाम 4 जमातों ने जो है सपोर्ट किया था। वो नशिस्तें ऑलरेडी कवर अप हो चुकी हैं और 5 नशिस्तें जो हैं वो नून लीग के खाते में चली गई हैं, जबकि 2 नशिस्तें जो है वो जनरल पर जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान असम्बली जो है मुंतखब होकर सेनेट के अरकान बन चुके हैं। इसके अलावा बाकी जितनी भी सीटें उनके ऊपर आज इंतखाब होना था, ख़वातीन के ऊपर, टेक्नोक्रेट्स के ऊपर और उसके साथ साथ जो है अक़लियती नशिस्तों के ऊपर आज इंतखाब होना था। सारा दिन इंतखाब का चलता रहा और सारा दिन जो है वो कार्रवाई बड़ी स्मूथ तरीके से चलती रही, किसी किस्म की कोई स्मूथ तरीके से कार्रवाई शफीक शरीफ शुक्रिया आपने अपडेट किया। और ज़ाहिर पूरा दिन आज यही अहम मामला रहा ऐवाने बाला और इससे मुतालिक हम ज़ाहिर खबरें मुसलसल शेयर भी आपसे कर रहे हैं। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद ज़रीफ भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन साथ साथ राना महमूदुल हसन साहब हैं पीपल्स पार्टी के, वो भी सेनेटर मुंतखब हुए हैं। तो जो खबरें आ रही हैं शेयर भी करते हैं। ज़रीफ, आपके पास क्या इत्तलात हैं? अब तक जो वोटिंग का अमल आगे बढ़ रहा है तो किस किस के हवाले से खबरें आ चुकी हैं? देखिए, इस्लामाबाद में जो है वो सेनेट की 2 सीटों पर जो है वो आज इलेक्शन हुए, जिसमें जो हुकूमती इत्तेहाद है उसके सेनेटर इसहाक डार जो है वो सेनेटर मुंतखब हो चुके हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के राना महमूदुल हसन जो है उन्होंने 224 वोट हासिल किए हैं, जबकि सेनेटर इसहाक डार ने 222 वोट हासिल किए हैं। ये दोनों जो है आज मुंतखब हो गए हैं और इस वक्त जो अरकान असम्बली हैं वो उनके करीब आए हैं और उनकी जानिब से जो है 9 मुंतखब शुदा जो सेनेटर्स हैं उन्हें मुबारकबाद दी जा रही है। और आज तकरीबन सुबह 9 बजे जो है ये तमाम तर जो अमल था पोलिंग का वो शुरू हुआ था। प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है सईद गुल थे, जिन्होंने आज सुबह सवेरे ही वो पहुंच चुके थे। उसके बाद 9 बजे वोटिंग का अमल शुरू हुआ था। आज के तमाम तर इस इंतखाबात के अमल के बाद जो है 4 बजे तक वोटिंग हुई। उसके बाद जो है वो गिनती का अमल शुरू हुआ, जिसके बाद जो है वो अब बाकायदा तौर पर इसहाक डार और राना महमूदुल हसन जो है वो 9 मुंतखब सेनेटर मुंतखब हो चुके हैं। जबकि जराए से ये बात भी बताई जा रही है कि जो सेनेट का जो इजलास होगा उस इजलास की जो है वो सदारत भी जो करेंगे सेनेटर इसहाक डार करेंगे और 9 मुंतखब अरकान से हलफ भी वही लेंगे, जिसकी बाकायदा जो समरी है वो वज़ीर आज़म ने भिजवाई थी सदर को और सदर ने समरी की बाकायदा तौर पर मंजूरी भी दे दी है। जी, ये बड़ी अहम खबर आप दे रहे हैं कि सेनेटर इसहाक डार से मुताल्लिक आप कह रहे हैं कि तो ना सिर्फ कि वो जीत चुके हैं, इसके साथ साथ जो इजलास होगा उसकी सदारत भी वही करेंगे, हलफ भी वही लेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर सैफ, PTI के रहनुमा है, और इस सारी सूरत हाल पर उनसे बात करें। बिलखुसूस अगर हम PTI की पोजीशन देखें या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की हम बात करें और स्पेशली अगर हम पेशावर की बात करें, KP की बात करें, KP असम्बली की बात करें। बैरिस्टर साहब शुक्रिया, आपने अपडेट किया। ज़ाहिर है वहाँ के एक अहम मामला ये है कि इंतखाब मुलतवी हुआ, तो ये मामला किस तरफ जाता आप देख रहे हैं? चूँकि ज़ाहिर है जो जिस तरह का फैसला दिया कोर्ट ने उसको रिव्यू की तरफ आप लोग लेकर गए, क्या देख रहे हैं मामला किस तरफ को जाएंगे? देखिए, मामला तो बड़े वाज़ेह हैं आईन ने, और जो इंतखाबात के हवाले से हमारे कवानीन हैं उसमें तो इलेक्शन एक्ट 2017 में बहुत वजाहत के साथ इस मामले का हल मौजूद है। लेकिन मसला ये है कि अब इलेक्शन कमीशन के जो फैसला करने वाले लोग हैं उनको शायद उस सेक्शन की समझ नहीं आती। उसमें बड़े वजाहत के साथ उस रूल में लिखा हुआ है कि रिजर्व सीटें सिर्फ उन पार्टियों को दी जाएंगी, उस हिसाब से दी जाएंगी जिस हिसाब से उन्होंने जनरल इलेक्शन में सीटें जीती हों, उस तनासब से उनको उनमें सीटों की तकसीम होगी। लेकिन यहाँ एक नई इख्तिरा है कि खैबर पख्तूनख्वा में कि वो तमाम सीटें भी जो कि PTI या जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है उनको मिलनी चाहिए थी, वो भी तकसीम कर दी गई हैं दीगर पार्टियों में। लेकिन बाकी सूबों में तो ये मामला इस तरीके से नहीं है ना बैरिस्टर सैफ साहब, जो KP में है? देखें, KP में मामला यकीनन थोड़ा सा डिफरेंट है। हम तो उसको इसलिए ले रहे हैं कि हमने हाई कोर्ट में भी इस इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को चैलेंज किया। हाई कोर्ट ने यकीनन हमारे खिलाफ फैसला दिया तो हम उसके खिलाफ अपील में गए हैं और हमने इस पर्टिकुलर नुक्ते की जो तशरीह इलेक्शन कमीशन कर रहा है उसको चैलेंज किया है। हम ये समझते हैं और हमारा ये मौक़िफ़ है
کہ اگر آپ نے یہ سیٹ پی ٹی آئی کو آزاد ارکان کو نہیں دینی، جو آزاد ارکان کا گروپ ہے جو پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، تو آپ اس کو ان سیٹوں کو دوسری پارٹیوں میں بھی تقسیم نہ کریں، کیونکہ یہ غلط طریقہ کار ہے. اور اگر سپریم کورٹ ہمارے اس موقف سے اتفاق کرتی ہے تو یہ یقیناً پورے پاکستان کے لیے لاگو ہوگا یہ فیصلہ، اور اگر نہیں کرتی تو پھر سپریم کورٹ کی ثوابدید میں ہے جو فیصلہ کرے. نہیں، لیکن اس میں ایک معاملہ اور بھی ہے، چونکہ جو اپوزیشن لیڈر ہیں کے پی اسمبلی کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ توہین عدالت کر رہے ہیں. توہین عدالت کی بحث میں اگر جائیں گے تو توہین عدالت تو کئی معاملات میں خود بھی کر چکے ہیں، بلکہ یہ تو توہین عوام پاکستان کر چکے ہیں. ان سے اگر پوچھا جائے کہ آپ صرف اپنے فارم 45 میں ووٹوں کی تعداد دیکھ لیں، اور سر لیکن دو غلطیاں اگر میں مان بھی لوں جس کو آپ غلط کہہ رہے ہیں، تو two wrongs can't be right. I never said that what they said is right. میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ صحیح کہہ رہا ہے یا میرے سوال پہ آپ ان کی غلطی پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. میں تو سوال یہ کروں کہ اس وقت جو معاملہ ہے، کیا اس پہ واقعی یہ معاملہ اس طرف جا سکتا ہے توہین عدالت کی طرف؟ چونکہ میں ان کی بات کروں کہ انہوں نے یہ کہا ہے. میرے پیارے دوست، میں یہی بات تو کر رہا ہوں، وہ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ ہم غلط کر رہے ہیں، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ غلطی تو آپ نے شروع کی. غلط طریقے سے آپ الیکشن کے فارم 47 میں رد و بدل کر کے ایم پی اے بنے، جس کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہوئی. آپ کو امید ہے ریلیف مل جائے گا آپ کو کورٹ سے؟ سپریم کورٹ سے ہمیں امید ہے، ہمارے پاس یہی واحد امید ہے. اگر ہم سپریم کورٹ سے امید نہ رکھیں تو پھر تو ہمارے پاس کوئی آئینی راستہ نہیں. ہم بالکل امید رکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان جو ہیں وہ آئین کی تشریح اس انداز میں کریں گے، قانون کی اس تشریح اس انداز میں کریں گے کہ اس مسئلے کا ایک ایکسیپٹیبل حل نکالیں گے، جو کہ ایک پریکٹیکل حل ہوگا اور جو آئندہ آنے والے انتخابات پر بھی اثر انداز ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بانی پی ٹی آئی کی بات کریں، جس طرح سے ریلیف مل رہا ہے عدالتوں سے، جیسے کل بھی اور آج بھی، اس طرف بھی آپ لوگوں کی ظاہر آپ کا فوکس ہوگا کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی آپ کے پرسپیکٹیو سے؟ ریلیف مل رہا ہے؟ دیکھیں، ریلیف نہیں مل رہا، انصاف مل رہا ہے. ریلیف اس کو دیا جاتا ہے جو گنہگار ہو، جس کو سزا ہوئی ہو اور آپ اس کو سزا کم کر دیں. لیکن جس کے ساتھ سراسر ناانصافی ہوئی ہو، اس کو اگر بے گناہ عدالت ڈکلیئر کرتی ہے تو اس کے ساتھ انصاف ہوتا ہے. تو ہم تو اس کو انصاف دیکھ رہے ہیں، لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی نے آج جو نقطہ اٹھایا ہے عدالت میں، جس میں ان کی بیگم صاحبہ کو، بشرا بی بی صاحبہ کو پوائزننگ کی جا رہی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ فوری طور پر میڈیکل بورڈ بھی تشکیل دیا جائے تاکہ ان کا معائنہ کیا جائے، ان کو کیمیکلز کھانے میں دیے جا رہے ہیں. تو دیکھیں، ریلیف کی بات پر ہم کیا خوش ہوں جب ہمارے قائد کی زوجہ محترمہ کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہوں گی، تو کیا ریلیف. اچھا سیف صاحب، یہ آپ نے بڑی اہم بات کی، اور ظاہر سے پہلے کچھ دیر پہلے بھی یہی خبریں آ رہی تھی کہ بشرا بی بی یہی بات کری ہے کہ ان کو کھانے میں کچھ ملا کے دیا جا رہا ہے جس سے ان کی طبیعت بھی خراب ہو رہی ہے. کیا یہ معاملہ آپ نے ابھی اٹھایا ہے اور اس کے اوپر کوئی تحقیقات شروع ہوئی ہے؟ وہ لوگ کریں گے نا جن کے قبضے میں یا جن کی حراست میں بشرا بی بی صاحبہ ہیں، وہی ان کے اس سچویشن کے ذمہ دار ہیں. یہ شکایت بھی انہی سے ہی ہے، یہ الزام بھی انہی پر ہی ہے، اور اس کا ازالہ بھی انہوں نے. ٹھیک ہے، اور آپ نے کہا یہ معاملہ اٹھا بھی دیا آپ نے. بیرسٹر صاحب بہت شکریہ، ساتھ موجود تھے ہماری اس ٹرانسمیشن میں، ہم سے گفتگو کرتے اور سینٹ انتخابات سے متعلق جیسے جیسے خبریں آ رہی ہیں آپ سے شیئر بھی کریں. فیصل واڈا صاحب بھی کامیاب ہوئے ہیں، قاسم علی شاہ صاحب بھی کامیاب ہوئے ہیں، دیگر اور جو رہنما کامیاب ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے آپ کو وقتاً فوقتاً ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ابھی بریک لیں گے ٹرانسمیشن میں، واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. مزیدار پکوان ہمارا سیگمنٹ لے کر چلتے ہیں آپ کو کچن میں، اور دیکھتے ہیں کہ آج ہمارے کچن میں ہماری شیف صبا آفتاب کیا بنا رہی ہیں. آپ بتائیں پہلے گیس آپ نے کرنا ہوتا ہے اور اس کے بعد ہم صبا کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. پہلے بتائیں ڈیلائٹ کو ڈیفائن کیسے کرتی ہیں؟ یہ مجھے نہیں پتا. السلام علیکم صبا، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ لوگ کیسے ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. ڈیلائٹ کو کیسے ڈیفائن کرے گی اور آج کیا بن رہا ہے؟ ڈیلائٹ بس وہ چیز ہے جو دیکھ کے آپ کو خوشی ہو. تو یعنی آج جو بن رہا ہے، ویسے تو روزانہ جو آپ بناتے ہیں وہ دیکھ کے خوشی ہوتی ہے، دل چاہتا ہے کھانے کا، تو آج کیا بن رہا ہے؟ آج ہم بنا رہے ہیں چاؤمن ڈیلائٹ، جو کہ نور کی ریسیپی ہے، اور اس کے علاوہ ہم چاکلیٹ موز ڈیلائٹ کر رہے ہیں. میں نے صرف دونوں ریسیپیز کو پیئر کرنے کے لیے ڈیلائٹ ایڈ کر دیا ہے، اور یا اٹس گونا بی انشاءاللہ تعالیٰ گڈ. اسٹارٹ کرنے سے پہلے ہم ہاتھ دھوئیں گے لائف بوائے سے اور پھر اسٹارٹ کریں گے. لائف بوائے آپ کو دیتا ہے 100% جرم سے پروٹیکشن، اور کھانا پکانے سے پہلے
कोई भी काम स्टार्ट करने से पहले खाना, स्पेशली ये बहुत अच्छा रिमाइंडर आपने दिया है, कीजिए ताकि क्लीन हैंड्स से स्टार्ट करें। सबसे पहले हम ना नॉर के जो नूडल्स हैं वो चढ़ा देंगे बॉइलिंग के लिए, और हम 2 फ्लेवर्स यूज़ कर रहे हैं आज, चिकन और चटपटा। मुझे ना मिक्स ऑफ फ्लेवर्स अच्छा लगता है कि होता क्या है कि मिक्स ऑफ फ्लेवर्स में यू गेट द बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स बेसिकली। इसको आप ब्रेक कर लें क्वार्टर्स में। ऑलराइट, मूविंग ऑन, हमारे पास है whipped क्रीम, 200 ml ऑफ whipped क्रीम, यानी whip करने से पहले जब आप क्रीम लेंगे तो वो होगी 200 ml से, ये वो whip है। यस, वो whip होने के बाद वॉल्यूम ऐड हो जाता है तो वो ज़्यादा लगती है कुछ इस तरह, लेकिन इसके अंदर मज़ीद इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं, इसलिए आई एम गोना ऐड इट बैक टू माय मिक्सिंग बोल। इसमें आपने ऐड कर देना है 30 ग्राम्स ऑफ कोको पाउडर। देखिए नहीं होते थे तो वो ज़ाहिर है वो एक वो वाली विस्क भी होती है, आपने देखा होगा आगे से उसकी विस्क अटैचमेंट होती है और इस तरह से चलती है बिल्कुल, वो, बिल्कुल। और फिर वो विस्क हो रहा होता है उससे, यहाँ वो वाली देखिए ना, सो वो भी यूज़ कर सकते हैं, वो होती है घरों में, मैंने देखा है। और इसको हल्का सा एक whip देंगे इधर, अब मशीन को थोड़ा सा स्टॉप करके और कंडेंस्ड मिल्क ऐड कर देंगे। कंडेंस्ड मिल्क हमारे पास है 100 मिलीलीटर्स। अगर आपकी जो whipping क्रीम है उसमें एडेड शुगर है, यानी पहले से अगर वो मीठी है, तो उसके अंदर आप 100 मिलीलीटर्स ऑफ कंडेंस्ड मिल्क यूज़ करेंगे। इन माय केस टू, मैंने भी मीठी whipping क्रीम यूज़ की है इसलिए ये। अगर आपकी whipping क्रीम में पहले से चीनी नहीं है तो उस केस में आप कंडेंस्ड मिल्क की जो क्वांटिटी है उसको थोड़ा बढ़ा देंगे, यानी डबल कर लें, 200 कर लें इसको। यहाँ पे भी चेक करते रहना है, थोड़ा सा इसको और टाइम है, जब तक हम इसको और whip कर लेते हैं। चलो जी, बिस्मिल्लाह। ठीक है, अगर आप घर पे करेंगे ना तो ये थोड़ा सा साइड्स पे लग जाता है, आप अपने टाइम से इसको निकाल के और कर सकते हैं। विस्क में होता है, इसको थोड़ा सा ऐसे शेक करके निकाल लें। यहाँ पे मैंने कंडेंस मिल्क ऐड किया है और कोको पाउडर ऐड किया है, 100 मिलीलीटर्स ऑफ कंडेंस मिल्क एंड 30 ग्राम्स ऑफ कोको पाउडर। इसको आप हाथ से भी मज़ीद मिक्स कर सकते हैं। अब के इसमें ऐड होना है क्रश्ड बिस्किट्स, और इसको लेके और इसको हाथ से फोल्ड करें, इसको मशीन से नहीं मिक्स करेंगे, हाथ से करेंगे। सादे बिस्किट लेकिन मीठे वाले, इसको हाथ से मिक्स करेंगे, इसको हल्का सा हाथ से फोल्ड करके और इसको हम ऐड कर देंगे। हमारे पास पाइपिंग बैग है, अगर आप चाहें तो इसके अंदर आप नट्स भी ऐड कर सकते हैं, चॉप नट्स ऐड करें, और बिल्कुल इस स्टेज पे यानी आप इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो जब आप इसको 8 घंटे के लिए रखेंगे ना फ्रीज़र में, तो उसके बाद ये बड़ा मज़े की इसकी आइसक्रीम वाली कंसिस्टेंसी हो जाएगी। तो ये चॉकलेट फ्लेवर बना है। कौन सा? चॉकलेट फ्लेवर ना हो तो फिर क्या ही बात हो, बताएं बताएं आप। पसंद कहते आपकी चॉइस है, आप चॉकलेट फ्लेवर में खाना आप अगर आपकी मर्जी है ना, मर्जी है, कंप्लीटली योर चॉइस। चॉकलेट, मैंगो, वनीला, अप टू यू, अप टू यू। हेल्दी बनाने के लिए आप ये कर सकते हैं कि ग्रीक योगर्ट के अंदर हनी ऐड करके और फिर चॉइस ऑफ फ्रूट्स एंड नट्स ऐड करके और कंडेंस मिल्क डालें या नहीं, अगर हनी डाल दिया है तो वो सही है, और उसको फिर फ्रीज कर लें और उसके बाइट्स बना के फ्रीज कर लें, या वैसे ही बोल्स में। ये वैसे बड़ा अच्छा आपने एक ऑल्टरनेट दिया है। और टेस्ट सेम होता है, ज़ाहिर फर्क तो होगा। यस, दैट्स हाउ यू कैन अचीव ए हेल्दी आइसक्रीम ऑल्टरनेटिव, सो यू कुड एंजॉय गिल्ट फ्री के लिए बेसिकली। अच्छा, इधर पे मैंने ये कप्स प्रिपेयर करके रखे थे, इसके अंदर मैं ये मिक्सचर अपना ऐड कर रही हूँ। बेस में मैंने क्रश्ड बिस्किट्स डाले हुए हैं, अच्छा मैं थोड़े से स्प्रिंकल्स यूज़ कर रही हूँ टू ब्यूटिफाई लिटिल मोर, एंड स्प्रिंकल्स भी हैं मार्केट में अवेलेबल, और हर तरह के कलर्स एंड साइजेस एंड शेप्स एंड एवरीथिंग,
सो आप जैसा आपको समझ में आए अपने हिसाब से कर सकते हैं। कलर स्पेसिफिक हैं या डेकोरेशन डिपेंड करता है किस तरह का मौका चल रहा है। आप मुझसे पूछें तो मैं इस केस में सिर्फ चॉकलेट बंटीज यूज करूंगा, छोटी वाली। हाँ वैसे वो बड़े मजे की होती हैं। ये रहे नूडल्स। इसमें से थोड़ा सा तकरीबन समझें हाफ कप एंड हाफ कप, 1 कप के करीब आप पानी इसमें से सेव कर लें और फिर देखें अगर ज़रूरत पड़ती है तो यूज़ करें। यहाँ पे फ्लेम ऑन कर देते हैं। नॉर की अपनी रेसिपी है ये और काफ़ी सिंपल सी और काफ़ी क्विक सी है ये, और बैक टू स्कूल करके इन्होंने इसको नेम किया हुआ था। अच्छा जी, इसके अंदर हम किसी को खुश करके गुजार देना ऐड करेंगे। अब मैं अपनी वेजीज भी ऐड कर लूँगी। तेल मेरे से मस्ती कर रहा है। तेल की ऐसी की तैसी थोड़ा सा पानी वाला ऐड हो जाएगा ना सामान तो चुप कर जाएगा। अभी जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड किया था तो वो शोर कर पड़ा। अच्छा जी, इसके बाद हम ऐड कर रहे हैं कैप्सिकम ऐड कर दिया है और ये है गाजर। गाजर मज़े की शर्जील भाई ने काटी है, ज़बरदस्त, मुझे अच्छा लग रहा है। और कैप्सिकम है और हमारे पास है श्रेडेड कैबेज। ये तीनों हम लोग वेजीज ऐड करेंगे और फ्लेम दोबारा ऑन कर देंगे। सो वी हैव चिली सॉस हियर, soy sauce and 1 teaspoon of white pepper. अच्छा, 2 tablespoon soy sauce, 2 tablespoon chili sauce, 1 teaspoon white pepper, सब ऐड कर लिया। मिक्स मिक्स मिक्स। अब इसमें आपने ऐड करना है थोड़ा सा वो जो हमने सेव किया हुआ था नूडल वाटर, वो ऐड कर देंगे हल्का सा। जैसे हमने 1 कप सेव किया था ना, तो तकरीबन 1/4 कप डाल दिया इस वक्त। और इसके अंदर हम ऐड कर देंगे नॉर का चिकन क्यूब, फ्लेवर पैकिंग क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं तो अगर आपको इतनी सारी सब्जियां उनके सिस्टम में डालनी है तो हाँ, फ्लेवर तो डालना पड़ेगा, उसके अलावा नहीं खाएंगे। तो थोड़ा सा ताकि डिज़ोल्व नाइसली। ऑलराइट, अब हमारे पास एक और फ्लेवर पंच है, वो हैं दोनों हमारे जो चिकन और चटपटा थे ना, उनके फ्लेवर पैकेट्स। और इसको मैं ये करूँगी कि दोनों का हाफ हाफ डाल दूँ। चटपटा पूरा नहीं, चटपटा मुझे चिकन नहीं पसंद। नॉर में मुझे चिकन अच्छा लगता है पर उतना ज़्यादा नहीं, लेकिन मुझे चटपटा बहुत पसंद है। अब तो इनका टिक्का भी आ गया है, मतलब और बहुत सारे फ्लेवर्स हैं जिन्होंने काफ़ी फ्लेवर्स हैं। हाँ, टिक्का भी जरूर ट्राई कीजिए, आधा मैंने डाल दिया, वेरी डिफरेंट है। ठीक है मैडम, जैसे आपको। चलें जी, ये हो गया है। अब इसके अंदर हम अपने जो नूडल्स हमने बॉईल करके साइड पे रखे थे वो ऐड करेंगे। नूडल्स को भी कर देते हैं मिक्स और ये रेडी हो गई है रेसिपी। चलो जी, all done. That's great. Zabardasti Chaman delight and Who's delight chocolate delight mousse है delight. ना? हाँ delight है ना, light भी है और delight भी है। अब ठीक था, बिल्कुल जबरदस्त। सबा, थैंक यू सो मच, बहुत अच्छी लग रही है। थैंक यू जी। कैनॉट चाउमिन डिलाइट एंड चॉकलेट मूस डिलाइट, इट्स लवली। एक ब्रेक लेंगे नाज़रीन, ब्रेक से वापस आते रहिए हमारे साथ। पाकिस्तान में कुछ अरसे से आंखों के कैंसर के केसेस में इजाफा देखा जा रहा है, जिसमें ज़्यादा तादाद जो है वो बच्चों की है। रावलपिंडी में एक ट्रस्ट हॉस्पिटल है, वो भी 1 साल की अगर बात की जाए तो उन्होंने 400 केसेस वहाँ पर रिपोर्ट भी हुए हैं, उन्होंने इसका रजिस्टर हुए हैं और ज़ाहिर है वो उनका इलाज भी कर रहे हैं। लेकिन माहिरीन का ये कहना है कि ज़्यादातर केसेस जो हैं वो ताख़ीर से रिपोर्ट होते हैं, जिसकी वजह से जो मुतासर अफराद है उसकी बिनाई मुकम्मल तौर पर ज़ाया हो जाती है, लेकिन उसके साथ साथ जान को भी ख़तरा बढ़ जाता है। अच्छा,
اچھا اب اسی اہم مسئلے پہ بات کریں کیونکہ زیادہ تر شعیب اس بارے میں اویئرنیس نہیں ہے. جب ہمیں پتہ لگا آنکھوں کا کینسر تو ہمیں بہت ساری چیزوں کا پتہ ہو, لیکن آنکھوں کا کینسر یہ ٹرم ہم اس سے پہلے نہیں سنتے آئے. یا ٹرم سنی بھی ہو سبین, تو یہ نہیں معلوم تھا کہ اتنی زیادہ پریولنس ہمیں اب نظر آ رہی ہے. دیکھیں نا 400 کیسز ایک شہر میں اگر ایک ہاسپٹل میں رپورٹ ہو رہے ہیں, دیٹ کلیئرلی شوز کہ پورے ملک کی سچویشن کیا ہوگی. اس پر بات کریں گے. ڈاکٹر طیب افغانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمارے ٹرانسمیشن میں. ایک سال میں 400 کیسز رجسٹر ہونا, سر اس سے کیا سمجھا جائے؟ یہ میرے لیے بھی یعنی کافی حیران کن بات تھی کہ ہم نے جب ڈیٹا کلیکٹ کیا اپنا بھی, اور پھر ہم نے ارد گرد جو ہمارے ممالک ہمسایہ ممالک ان کے ڈیٹا سے کمپیئر کیا, تو آبادی کی شرح کے تناسب سے ہمارے ہاں آئی کینسر جو ہے اوور آل آئی کینسر, بچوں کا صرف آئی کینسر نہیں بلکہ اوور آل ہر عمر کے آئی کینسر کو جب دیکھا گیا تو ہم سب سے زیادہ آگے ہیں اس علاقے میں. اب بات کرتے ہیں سر کہ ریزن کیا ہوتی ہے؟ جینیٹک فیکٹرز ہوتے ہیں, انوائرمنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں, کیا ہوتا ہے؟ آئی کینسر کے حوالے سے اکثر کینسر وجہ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. اور جو خاص طور پہ جو 86% آف دی کینسر جو ہیں وہ بچوں کے اندر جو پائے جاتے ہیں, جسے ہم ریٹینوبلاسٹوما کہتے ہیں, وہ جینیٹک ہو سکتا ہے. ان میں سے کچھ جینیٹکس ہو سکتے ہیں, کافی حد تک اس کا اثر ہے. اور اسی لیے جب جو ہے کسی ایک بچے کو کینسر ہوتا ہے تو ہم والدین کو یہ ضرور جو ہے ان کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ اپنے باقی بچوں کا بھی جو آئندہ آنے والے بچے ہیں ان کا, یا اگر چھوٹے بچے موجود ہیں ان کا معائنہ ضرور آنکھوں کا کروائیں. ڈاکٹر صاحب کیا سمٹمز ہوتے ہیں, اس کو کیسے جی ہاں, یہ بہت اہم سوال ہے اور اس کا یعنی ہمارے ناظرین کو بھی اس کا معلوم ہونا بہت ضروری ہے. اور وہ یہ کہ آنکھ میں عام طور پر جو سب سے کامن سمٹم ہے وہ سفیدی, آنکھ کے اندر سفید بچے کی آنکھ, والد کہے گا یا والدہ کہے گی کہ بچے کی آنکھ جو ہے چمک رہی ہے, جیسے بلی کی آنکھ روشنی میں چمکتی ہے اس طرح بچے کی آنکھ ہم دیکھ رہے ہیں کچھ عرصے سے چمک رہی ہے. یہ ایک اہم علامت ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی علامت ہے, مثلا جو ہے آنکھ ٹیڑھی ہو جائے اور اس کی پتہ ہی نہ چلے گا. ٹیڑھی ہونا کوئی خطرناک بات نہیں, لیکن آنکھ کے کینسر کی وجہ سے بھی ٹیڑھی ہو سکتی ہے. پھر اس کے بعد آنکھ کی سرخی جو کبھی جائے ہی نہیں, ختم ہی نہ ہو, مستقل سرخ آنکھ رہتی ہے بچے کی, تو یہ بھی ایک خطرناک بات ہے. اور بڑوں میں جو خاص طور پہ ہے وہ آنکھ بڑی ہو جانا, آنکھ آگے آ جانا, کیونکہ جب کہیں ٹیومر ہوگا تو وہ پش کرے گا آئی بال کو اور وہ آئی بال آگے آ جائے گی. دوسرا اگر کوئی باہر تو سرفیس پہ اگر ٹیومر ہو تو وہ ویسے ہی نظر آ رہتا ہے, رسولی جو ہے وہ آئی لیٹ پہ نظر آ جائے گی, آپ کے سفید حصے پہ نظر آ جائے گی. لیکن اگر آنکھ کے ارد گرد یا پیچھے ہو تو پھر آنکھ آگے آ جاتی ہے. اور نظر کم ہو جانا یہ بھی ایک علامت ہے. اور یہ مین علامات یہی ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ ارلی سمٹمس ہیں یا یہ جب پراپر کینسر بن چکا ہے یا بگڑ چکا ہے, یہ تب کے سمٹمس ہیں؟ دیکھیں کینسر تو جب شروع ہو چکا ہوتا ہے پتہ اسی وقت چلتا ہے, یہ اتنی شروع ہونے سے پہلے تو پتہ نہیں چل سکتا. اور صحت میں اور بھی آپ کے ہیلتھ وائز ایشوز آتے ہیں یا صرف آنکھ میں ہی ہوتا ہے؟ آئی کینسر جب شروع ہوتا ہے وہ صرف آئی میں ہی اس کے علامات ہوتے ہیں. اچھا صحیح. لیکن بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کہیں اور سے بھی آئی کینسر آنکھ میں آ سکتا ہے. وہ علیحدہ ہے, بالکل مثلا بریسٹ کینسر ہے کسی کو خدا نہ خواستہ تو وہ آنکھ میں بھی اس کا بہت ایڈوانس وہ پھیلا ہوا, وہ بات نہیں ہے. لیکن آئی کا کینسر دوسری جگہ بھی جا سکتا ہے. لیکن عام طور پر آئی کے کینسر صرف آنکھ میں ہی اس کا ظاہر ہوتے ہیں. اگر پھر اس کے بعد جب نیگلیکٹ کیا جاتا ہے, دیر کر دی جاتی ہے, پھر یہ پھیل سکتے ہیں. اور جو کینسر کی عمومی علامات ہیں وہ بھی ظاہر ہو سکتی ہیں, مثلا بھوک کا نہ لگنا, ویٹ لاس, وزن کا گرتا اور مسلسل صحت کا خراب ہونا, اور یہ ساری چیزیں جو ہے ہو سکتی ہیں. ٹیسٹ کیا ہوتا ہے اس کا؟ دیکھیے آنکھ کا معائنہ آئی اسپیشلسٹ آفثالمالوجسٹ کو دکھانا ضروری ہے. ہم پھر اس کے بعد جو ہے اس کے بچوں کے اندر چیک کرنے کے لیے ہے پتلی پھیلا کے آنکھ کے پچھلے حصے کو دیکھتے ہیں مشینوں کے ساتھ, اور پھر جو ہے اس کے علاوہ سی ٹی اسکین ہے, ایم آر آئی ہے, یہ ہم کرواتے ہیں. یہ سارے دوسری سٹیجز پر ہو رہا ہوتا ہے. جی. جس طرح خود آپ نے کہا کہ اگر آنکھیں ٹیڑھی ہو جائیں, بینائی کمزور ہو رہی ہو, بڑوں کے معاملے میں آپ نے کہا آنکھ بڑی ہو جانا, یعنی اگر یہ سمٹمز ہیں تو فوراً سے آپ چیک کروائیں, یہ ارلی سمٹمز ہی ہوں گے. جی ہاں بالکل. میں یہ یہاں پر کہوں گا کہ یہ جو ہے سکیئر کرنا مقصود نہیں ہے بالکل صحیح ہے عوام الناس کو کہ یہ چیزیں تو عام بچوں میں کیونکہ آج کل بہت کامن ہو گیا, بچوں کی نظر کمزور ہو رہی ہے. ہاں بالکل. تو اس لیے یہ ہر نظر کمزور ہونا یا ٹیڑھا ہونا یہ نہیں ہوتا, لیکن سیف سائڈ چیک کرا لیں. لیکن obviously in any case not because it's a cancer,
आप वैसे भी आपको चेक करवाना ज़रूरी है। आंख टेढ़ी हो तो उसका ज़रूर मतलब ये होता है कि नज़र कम हो गई है या होने का ख़तरा है। ज़रा हम इस पर बात भी इसलिए ज़्यादा कर रहे हैं चेकअप की, ताकि अगर अर्ली डायग्नोज हो जाएगा तो शायद ट्रीटमेंट आसान रहेगा। ऑब्वियसली ट्रीटमेंट पे थोड़ा सा इलाज क्या है इसका? ट्रीटमेंट क्या है? अगर हमारे पास वक्त पर आ जाता है, अब डिपेंड करता है आई कैंसर, बच्चों में पहले बात कर लेते हैं थोड़ी सी बात। बिल्कुल ठीक है। और बच्चों में जो अगर जल्दी आ जाता है बच्चा और छोटा साइज़ है उसका, तो हम उसको लेज़र लगा के ठीक कर सकते हैं। और इसके अलावा और मुख्तलिफ इस किस्म के तरीके हैं कि बगैर सर्जरी के ठीक हो सकता है। लेज़र से कैंसर का इलाज? जी हो जाता है, बिल्कुल होता है। जी बिल्कुल लेज़र से हो जाता है। और इसके अलावा फिर हम सॉरी टू कट यू ऑफ, लेकिन कोई कीमोथेरेपी नहीं, कोई रेडिएशन नहीं, कोई देखिए जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल वेल्डिंग जैसे करते हैं ना, ओके, जैसे आप वेल्ड करते हैं किसी चीज़ को, इसी तरह लेज़र वेल्ड कर देती है और उसकी ब्लड सप्लाई कैंसर की उसको ख़त्म कर देती है। वो तो अमूमन किसी भी हिस्से में जब होता है, ट्यूमर होता है तो सबसे पहला कीमोथेरेपी तो बाद कीमोथेरेपी अमूमी किया जाता है, लेकिन साइज की बात होती है। मैं कहता हूँ बिल्कुल अर्ली स्टेज पर हम उसको ठीक कर सकते हैं, लेज़र लगा के ठीक कर सकते हैं, क्योर कर सकते हैं। फिर उसके बाद थोड़ा साइज अगर बड़ा हो तो फिर कीमोथेरेपी की जाती है। कीमोथेरेपी जो है वो हम एक तो इंजेक्शन लगा सकते हैं, IV जिसे कहते हैं, यानी सिस्टेमिक। दूसरा आँख के अंदर इंजेक्शन भी हम लगा सकते हैं, और वो भी मॉडर्न तरीके मौजूद हैं। आँख के अंदर जो है आई कैंसर को इंजेक्शन लगा के। तो सब कितने % चांसेस होते हैं ठीक होने के? देखिए, जब हमने ये जो है बहुत पहले, एक अरसे से हम जो है इस काम में लगे हुए पिछले 25-30 साल से, तो उस वक़्त 80% के करीब मॉर्टेलिटी थी इस आई कैंसर की। ओके। यानी 80% समझ लो बच्चा जो है वो उसका बचना मुश्किल था। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारे पास जो सर्वाइवल रेट है वो 80% से ज़्यादा है, बिल्कुल रिवर्स। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि अब अवेयरनेस में थोड़ा सा इजाफा हुआ है और सहूलियात के अंदर कुछ जो है काफ़ी बेहतरी आई है। या जब एक बच्चे को लेकर आप डॉक्टर के पास जाएं, आई स्पेशलिस्ट के पास, वैसे ही चेक करवाने के लिए कि क्या नज़र तो कमज़ोर है, जो कि नॉर्मली हम देखते हैं अगर माँ बाप की कमज़ोर है, हम देख रहे हैं कि जनरली आजकल मायोपिया बच्चों में कॉमन हो जाता है। 6-7 साल की उम्र में नज़र आता है कि बच्चों की आई साइट कमज़ोर होते जा रहा है। गैजेट्स भी बहुत इस्तेमाल करते हैं, पर वो रीज़न ना भी हो तब भी उनकी नज़र कमज़ोर होती है। किसी भी आई स्पेशलिस्ट के पास जब हम बच्चे को लेकर जाते हैं, वो आई टेस्ट करते हैं, पीपल डायलेट करके आपने कहा कि पर्दा देखते हैं, तो वो अंदाज़ा हो जाता है कि ये सिर्फ मायोपिया या नॉर्मल नज़र कमज़ोर वाला मामला नहीं है, ये मामला गड़बड़ है, आपको चेक कराना चाहिए इसको। जी हाँ बिल्कुल, अगर आप बाकायदा से एक स्पेशलिस्ट ने चेक किया है, ये भी याद रखिए, कोई हर एक डायग्नोज करने के लिए ट्रेन नहीं होता, आई स्पेशलिस्ट हर एक नहीं होता। कुछ जनरल फिजिशियन होते हैं जो आई की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, उनसे मिस हो सकता है। आई स्पेशलिस्ट वो है जो ट्रेन हुआ होता है, उसने ज़रूर पुतली फैला के देखना होता है। अगर उसने पुतली फैला के देखा है तो उसको ज़रूर नज़र आ जाएगा। ओके जी हाँ, वो मिस नहीं कर सकता। अब इसका इलाज महंगा होता है क्या, जिस तरह बाकी कैंसर का इलाज होता है? जरा कुछ हॉस्पिटल से वो मुफ्त इलाज तो फराहम करते हैं, लेकिन अगर वो कहीं और जाते हैं तो फिर? मैं सूरत हाल बताता हूँ आपको। इस वक्त जो आई कैंसर का इलाज है, छोटों में या बड़ों में, वो नंबर 1 कीमोथेरेपी जैसे हमने बात की, दूसरा रेडियोथेरेपी, और इसके अलावा कुछ इम्यूनोथेरेपी भी होती है जो इंजेक्शन मुख्तलिफ लगाए जाते हैं। तो कीमोथेरेपी यानी हिसाब लगा लें कि हमारे एक जो बच्चा है हम उसको 6 से 8 सेशन करते हैं इंजेक्शन के, और एक सेशन पे तकरीबन 15 से 20 हज़ार रुपये कम से कम लगता है। तो ये अब रेडियोथेरेपी अगर किया जाए प्राइवेट या जो है, रेडियोथेरेपी की सूरत हाल क्या है पाकिस्तान में इस वक्त? तकरीबन 40 के करीब रेडियोथेरेपी मशीन फंक्शनल मौजूद हैं। अच्छा। जबकि हमारी ज़रूरत जो है वो 200 के करीब। ओके, अब एक लंबी लाइन लगी हुई है जिसमें हम अपने केसेस को भेजते हैं, वो उससे पहले ब्रेस्ट कैंसर वाले ज़्यादा ज़रूरी हैं, लंग कैंसर वाले ज़्यादा ज़रूरी हैं, प्रोस्टेट वाले। 40 मशीनें हमारे पास हाँ, रेडियोथेरेपी यस ऑफ कोर्स। रेडियोथेरेपी बहुत जो है एक्सपेंसिव मशीन, एक्सपेंसिव है, लेकिन हमारी पॉपुलेशन को देखते हुए 40 मशीन जी बहुत ये बिल्कुल इस पर गौर करना हम सब का जो है वो जिम्मेदारी है। और ये फिर उसके बाद ये ख़राबी हो जाती है, ख़राब हो जाए तो बाज़ दफ़ा पब्लिक सेक्टर में कितने देर लग जाती है ठीक होने में, उतनी देर तक लोग लटके रहते हैं, इंतज़ार होता है, या फिर ये है कि वो दोबारा कैंसर हो जाता है। तो ये सारे मसाइल हैं, और डेफिनेटली कैंसर इज़ इनएक्सपेंसिव
thing, you know, to treat. हम जो है ये बड़ी अच्छी बात है कि अब अवेयरनेस आ रही है लोगों में, और जिस तरह से आपने यही बताया कि 80% पहले मोर्टेलिटी रेट था, लेकिन अब 80% जो है वो क्योर हो सकता है। सो ये एक उम्मीद की किरण है। तो अपने बच्चों में या घर में अगर कोई ऐसी अलामात नजर आती हैं तो डॉक्टर जरूर हो चुके हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब, स्टे विद अस। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची, जिसकी बात करते हैं, जिसका हर मसला यूं तो एक बड़ा मसला है, लेकिन स्ट्रीट क्राइम की बात करें, ना जाने कितने साल हो गए ये बात करते करते कि कराची का कोई इलाका होगा जो शायद महफूज हो, कराची का कोई ही शहरी शायद ऐसा होगा जिसने कभी ये स्ट्रीट क्राइम बर्दाश्त ना किया हो। मैं बर्दाश्त कर इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि दूसरी कोई ऑप्शन होती है उनके पास होती नहीं है। चाहे कराची नॉर्थ आप चले जाएं, चाहे आप कुरंगी या दीगर किसी इलाके में चले जाएं, वहां से मुसलसल ऐसी खबरें आती रही हैं, और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि बहुत से ऐसे वाकयात होते हैं जिसमें जान चली जाती है, लोगों की, शहरियों की जान चली जाती है। अब ऐसे में सबीन बहुत से बयानात दिए जाते हैं, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, हमने ये स्टेप ले लिया, हमने पुलिस में ऐसे चेंजेस ले आए, हमने घोड़ा बरदार फोर्स हम ये भी कर देंगे, हम वो भी कर देंगे, हम तबादले कर रहे हैं, हम नई तैनातियां कर रहे हैं, ये इंटरफेरेंस है, वो ऐसे बहुत सारे बयानात सामने आ रहे थे। बट एंड में क्या होता है, किसी भी किस्म एक कंक्लूजन सामने नहीं आ रही होती है कि हमें कोई प्रोडक्टिव रिजल्ट उसका नजर आए। लेकिन इसमें सबीन, अगर हम सूबाई वज़ीर दाखिला साहब की बात करें, ज़िया अंजार की बात करें, वो तो कहते हैं कि चीज़ें बहुत बेहतर हैं। अब अगर वज़ीर दाखिला सिंध ये बात कर रहे हैं कि माजी की निस्बत अब चीज़ें बेहतर हैं, तो फिर सवाल उठता है, बल्कि कराचियाइट ये पूछते हैं कहाँ सिचुएशन बेहतर है। लेकिन इससे पहले कि इस पर हम बात करें, क्या कहा था उन्होंने, आपको सुनवाते हैं। यहाँ पर 2008 से 13 वाले हालात नहीं हैं कराची में। कराची में बोरी बंद लाशें नहीं आ रही हैं। कराची में स्ट्रीट क्राइम का इशू है, स्ट्रीट क्राइम का हाइप भी एक क्रिएट की गई है। CCPO कराची, एडिशनल IG कराची जो हैं उनको चेंज कर दिया गया है। इसके आप मुतमईन रहें कि हम कराची में ये जो वाक़यात स्ट्रीट क्राइम के हो रहे हैं, इंशाल्लाह इसको हम करब करेंगे और इनको ख़त्म करेंगे। इस एरिया में SHOs के एरिया में इस किस्म का वाक़या होगा, वहाँ पर उस SHO के साथ सज़ा जज़ा होगी। ये SHOs तक अब बात नहीं रहेगी आगे। मैंने IG साहब को कह दिया है कि अपने ऑफिसर्स को कह दें कि जहाँ भी तो सारी बातें जो कि हमें सुनने को मिलती हैं, और ऑब्वियसली इसके बाद किसी भी किस्म की कोई प्रोडक्टिव चीज़ नज़र नहीं आ रही है, तो कि रिजल्ट और ख़ात्मा हो सके। अच्छा, ऐसे में अब जाहिर है एक तरफ ये बात कही जाती है कि मामलात बिल्कुल ठीक हैं, हम सही सिमत पे जा रहे हैं, दूसरी तरफ MQM के रहनुमा फैसल सब्जवारी साहब वो इन्हीं की बातों को निगेट करते हैं। वो कहते हैं जी हालात बिल्कुल ठीक नहीं है, काम करने की ज़रूरत है। क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। कराची के शहर के 50 लोग मारे जा चुके हैं, स्ट्रीट क्राइम्स का शिकार हो गए महज 3 माह में। 50 शहरी। पहले ये होता था तो हर दूसरी किलिंग का इल्ज़ाम जनाब MQM पे लगा लिया, तो मीडिया में भी खबरें चल रही हैं और पुलिस भी हरकत में आ रही है, कानून नाफिज करने वाले इदारे भी आ रहे हैं। भाई अब इन क्रिमिनल्स को, इन किलर्स को कौन पकड़ेगा? ऐसा नहीं है कि अभी बहुत माजरत के साथ सूबाई वज़ीर दाखिला फरमा रहे हैं कि क्राइम को इतना ज़्यादा नहीं है, लोगों को लग रहा है। भाई जिसके घर में बच्चा जाता है उसको एहसास होता है। आप वज़ीर दाखिला हैं, मजाकियात नहीं हैं। बिल्कुल, ये सवाल उठाया फैसल सब्जवारी साहब ने वज़ीर दाखिला साहब के बयान पर। इस पर बात भी कर लेते हैं। ब्यूरो चीफ कराची आरिफीन हमारे साथ मौजूद हैं। आरिफीन भाई, सिर्फ रमज़ान की अगर हम बात करें तो स्टैट्स हम देख रहे थे कि 11वां शहरी डाकुओं के हाथों अपनी जान से हाथ धो बैठा। और अगर ये इस वाक़ई गुलशन मेमार की बात करें, ज़ाहिर ये एक वाक़या, लेकिन ऐसे में बहुत से वाक़यात हम देखते आए हैं सिर्फ रमज़ान में। अब ऐसे में वज़ीर दाखिला सिंध साहब का बयान आप कैसा देखते हैं? बिल्कुल ज़ाहिर इस पर फैसल साहब ने तो कमेंट किया, उन्होंने नेगेट भी किया इसको, लेकिन आप सिचुएशन को कैसा देखते हैं? बहुत शुक्रिया शुएब। मैं समझता हूँ कि ज़िया अंजार साहब, जिनके आगे पीछे पुलिस मोबाइल होती है, प्रोटोकॉल होता है, और चूँकि वज़ीर दाखिला हैं और बहुत अरसे के बाद सिंध को कोई वज़ीर दाखिला देखने को मिला है, उनसे दरख्वास्त है कि वो बग़ैर प्रोटोकॉल के ज़रा कराची के किसी ऐसे इलाके के अंदर, गुलशन इकबाल के अंदर, तारिक रोड के अंदर, नॉर्थ नाज़िमाबाद के अंदर, नॉर्थ कराची के अंदर, कोरंगी के अंदर, शाह फैसल के अंदर, मलीर के अंदर
شارع فیصل کے اوپر رات کے کسی وقت ذرا سفر تو کر کے دیکھیں اور ذرا موبائل استعمال کر کے تو دیکھیں، تو پھر انہیں شاید کراچی کے بخار کا، جو اسٹریٹ کرائم کا بخار چڑھا ہوا ہے کراچی کا، اس کا اندازہ ہو سکے گا اور اس دکھ کا اندازہ ہو سکے گا جو کوئی ماں اور کوئی باپ اپنے بچے کو، جوان سال بیٹے کو کھو کے جو محسوس کرتا ہے، جو درد، جو کرب محسوس کرتا ہے، وہ شاید ہو سکتا ہے۔ بہت افسوس کی بات ہے، شرم کی بات ہے ایک وزیر داخلہ، ایک صوبے کے وزیر داخلہ کے لیے کہ وہ اس قسم کی بات کرتا ہے کہ ہائپ کریٹ کی ہوئی ہے، جبکہ انہی کے وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بالکل کراچی کے اس وقت حالات درست نہیں ہیں، کراچی کے حالات خراب ہیں۔ بہت نپی تلی بات کی، انہوں نے کہا کہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ پہلے بھی کراچی کے حالات بہت اچھے رہے ہیں، لیکن اس دفعہ کراچی کے حالات کافی زیادہ خراب ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ کچھ حقائق بھی آپ کے سامنے رکھوں گا کہ کراچی کے اندر جب بھی جو رمضان آتا ہے اور جیسے جیسے عید قریب آتی ہے، اس میں اسٹریٹ کرائمز کے اندر وارداتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے، کیونکہ لوگ خریداری کے لیے باہر نکلتے ہیں، لوگ اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ ان کے خوشیاں خریدنے کے لیے باہر جاتے ہیں، کپڑے خریدنے کے لیے، چپلے، جوتے، گھڑیاں خریدنے کے لیے، بچوں کے لیے کھلونے لینے کے لیے باہر جاتے ہیں یا گھریلو اشیاء کی خریداری کے لیے جاتے ہیں، تو لوگوں کے پاس کیش موجود ہوتا ہے اور یہی وہ موقع ہوتا ہے جس سے اسٹریٹ کرمنلز جو ہیں وہ اس تمام صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ آپ نے بتایا کہ 11 لوگ جو ہے وہ صرف اس، بالکل درست بات ہے کہ 11 لوگ جو ہے وہ اس رمضان مبارک کے بابرکت مہینے کے، ہم کہیں کہ 22 روزے کے دوران جو ہے وہ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ ابھی بھی تقریباً 7 سے 8 دن باقی ہیں۔ دل بہت زیادہ، جیسے عید قریب آ رہی ہے، میری دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی ہیں کہ کراچی میں کس قسم کے حالات جو ہیں وہ سامنے آئیں گے، لیکن ہم نے دیکھا کہ پچھلے سال 135 جی عارفین 135 لوگ جو ہے گزشتہ سال پہ، یعنی پورے سال 2023 کے 12 مہینوں کے دوران 135 لوگوں کو اسٹریٹ کرمنلز نے صرف اس لیے مار دیا تھا کہ انہوں نے مزاحمت کی تھی یا ان کو شک ہوا کہ یہ مزاحمت کرنے کے جا رہے ہیں، اور سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ زخمی ہوئے تھے۔ جو زخمیوں کا ڈیٹا ہے وہ اس طریقے سے کمپائل نہیں ہو پاتا۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ ایسے میں عارفین بھائی، چونکہ آپ نے اس سے پہلے ایک بات کی مراد علی شاہ صاحب کی، وزیر اعلیٰ سندھ، وہ تو سارا معاملہ ڈال رہے ہیں انٹرنل سیٹ اپ پر۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کچھ مہینوں میں کرائم بڑھا ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے کہ کراچی میں کچھ مہینوں کے دوران کرائم بڑھا ہے، لیکن چونکہ ان کے پاس ایک اپنا فیس سیونگ کے لیے ایک ضرور موجود ہے کہ ایک لمبا سیٹ اپ تھا، 6 مہینے کا سیٹ اپ تھا، اور وہ ابھی کچھ گیا ہے، انہوں نے کچھ ہفتے قبل ہی کمان سنبھالی ہے سندھ حکومت کی، تو یہ بڑا آسان ہے کہ وہ اپنا ملبہ، اپنا نزلہ جو ہے وہ دوسری طرف شفٹ کرتے ہیں، اپنی فیس سیونگ کر سکتے ہیں۔ یہ بالکل ان کے پاس ایک بہت اچھا قدرتی چانس موجود ہے کہ وہ اس تمام صورتحال سے، اور اگر اس کے برعکس ہم بات کریں لیکن حارث نواز صاحب کی، جو کہ انٹرنل سیٹ اپ میں وزیر داخلہ رہے، میں ان پر کامنٹ ضرور لوں گا آپ سے، چونکہ ایک تو خیر کہتے رہے کہ ہم قابو پا لیں گے اسٹریٹ کرائم پہ، وہ ظاہر ہے اسٹیٹمنٹ اپنی جگہ، لیکن حالات ہمارے سامنے، ڈیڈ لائنز بھی دی، لیکن وہ جو کہتے تھے کہ افغانستان سے جو لنک کرتے تھے چیزوں کو، وہ کہتے ہیں کہ جو افغانی یہاں پر مقیم ہے، جو غیر قانونی تارکین وطن ہے، وہ انوالو ہوتے ہیں اسٹریٹ کرائم میں، چونکہ ان کو ہم بھیج رہے ہیں، چونکہ ان کو ہم نکال رہے ہیں، چیزیں بہتر ہوں گی، انہوں نے کیا بھی۔ تو وہ جو ایک الزام تھا کہ جو افغانی اس میں انوالو ہوتے ہیں، جن کو بھیج بھی دیا واپس، اس کا مطلب ہے پھر فرق تو نہیں پڑا اگر صرف الزام ان پر تھا تو؟ دیکھیں، اگر صرف آپ نے چیزوں کو ٹھیک کرنے کے بجائے صرف ایکسکیوز تلاش کرنا ہے، اپنے راہ فرار اختیار کرنی ہے، تو بہت سارے ایکسکیوز ہیں، افغانی نہیں، کوئی بھی آپ کسی کو بھی لگا سکتے ہیں، اس میں عارفین کو بھی لگا سکتے ہیں، اس کے اندر آپ شعیب کو بھی ذمہ داری دے سکتے ہیں، ایون کہ اس میں سبین کو بھی ذمہ دار ٹھہرا سکتے ہیں، لیکن جہاں نیت ہو کہ آپ نے چیزوں کو درست کرنا ہے تو وہاں درست سمت میں جو ہے اقدامات کیے جاتے ہیں، اپنی چیزوں کو ٹھیک کیا جاتا ہے۔ اس میں ایک اہم بات یہ بتا دوں، دیکھیں پولیس کے اوپر ملبہ گرایا جاتا ہے، بالکل پولیس ذمہ دار ہے، اس کے ساتھ ساتھ رینجرز بھی ہے اس شہر کے اندر جو کہ اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہی ہے، وہ بھی اس تمام صورتحال میں برابر کے شریک ہیں، جیسے پولیس شریک ہے وہ اسی طرح سے وہ بھی ساتھ ساتھ شریک ہیں، ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے۔ لیکن ایک اہم بات یہ کہ ایک پولیس کے اندر کیا نظام جو ہے وہ، جب پولیس افسر یہاں پہ آتا ہے، ایس ایچ او جو آتا ہے، جو ایس پی آتا ہے، جو ایس ایس پی آتا ہے، جو ڈی آئی جی آتا ہے، کیا اس کو یہ فکر ہوتی ہے کہ وہ اسٹریٹ کرائم یا کرائم شہر کے اندر بڑھے گا تو اس کی نوکری چلی جائے گی یا وہ سیٹ سے ہٹ جائے گا؟ چونکہ وہ
اسٹریٹ کسی میرٹ کے اوپر مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس کو بہت سے کچھ افسران ایسے ہیں جو کسی قابلیت کی وجہ سے نہیں لگائے جاتے بلکہ سورسز کی وجہ سے اپنے اثر و رسوخ کی وجہ سے وہ سیٹ حاصل کرتے ہیں. تو انہیں اس بات کا کوئی خدشہ نہیں ہوتا کہ اگر شہر کے اندر اسٹریٹ کرائم ہوگا یا جرائم کی شرح بڑھے گی تو ان کو سیٹ سے ہٹا دیا جائے گا. تو یہ بہت جزا و سزا کا نظام بہت ضروری ہے. کیا ایک معاملہ ایسا بھی آپ کو لگتا ہے کہ اگر گرفتار کر لیا بھی جاتا ہے بٹ کچھ دنوں کے بعد جو ہے واپس رہائی بھی مل جاتی ہے, ضمانت مل جاتی ہے, کہ یہ بھی ایک معاملہ ہے کہ لوگ اب ڈر نہیں رہے, یہ کرمنلز ڈر نہیں رہے کہ یہ کرائم کریں گے, یہ ڈکیتی کریں گے, کسی کو مار دیں گے تو ان کو سزا ہوگی؟ بدقسمتی سے سبین ہمارے جیسے معاشرے کے اندر ہم ایک چیز یہ ہم سمجھتے ہیں یا ہمیں بتائی جاتی ہے کہ اسٹریٹ کرمنل یا جو بھی جرائم کا ارتکاب کرنے والا شخص ہے اس سے مار دیا جائے تو جو دوسروں کو عبرت ملتی ہے. سینکڑوں اسٹریٹ کرمنلز جو ہیں وہ زخمی کیے گئے ہیں, ہمیشہ کے لیے اپاہج کر دیے گئے ہیں یا درجنوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے. لیکن اگر صورتحال اس طرح سے قابو میں آتی تو اب تک شاید کراچی کے اندر ہر طرف امن کی نہریں بہہ رہی ہوتی, لیکن ایسی صورتحال نہیں ہے. اس صورتحال کے لیے جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ خالی اس حکومت کو یا جو انٹیلیجنس سیٹ اپ تو اس کی ذمہ داری ہے یا پولیس کی ذمہ داری, اس کے ساتھ ریاست کی ذمہ داری ہے, سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے. کچھ اسٹیپس جو کہ سندھ حکومت کو لینے تھے, ہم نے دیکھا کہ آج سے 4-5 سال پہلے ایپیکس کمیٹی کے اجلاس کے اندر بڑی بات ہوئی کہ جی اسٹریٹ کرائم کو قابو کیا جائے گا, اس کے لیے خصوصی عدالتیں قائم کی جائیں گی, ٹیگنگ کی جائے گی, ان کے ہاتھوں میں الیکٹرانک ڈیوائسز پہنائی جائیں گی, اسٹریٹ کرمنلز کے ہاتھوں میں CCTV کیمراز ہوں گے. بدقسمتی سے اتنے کئی سال گزرنے کے باوجود بھی آج تک جو کراچی کے اندر سیف سٹی کا منصوبہ ہے وہ شروع نہیں کیا جا سکتا. کام ابھی تک میں اس میں ذرا فرق کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کے اوپر کام ابھی شروع ہوا ہے لیکن لگے نہیں ہے کہ جس سے رزلٹ آنا شروع ہو جائیں. جو پرانے کیمرے لگے ہوئے انہی کے ذریعے کیا جا رہا ہے, لیکن جو سیف سٹی کے تحت نظام بچھایا جانے تھا وہ نہیں بچھایا جا سکا. جو اسٹیٹ نے کام کرنا تھا, عدالتیں قائم کرنی تھی, وہ آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ کون ہے. ای ٹیگنگ کس نے کرنی تھی. یہ والی جو بات آپ کہہ رہے ہیں کہ افغانی یا دیگر جو غیر ملکی ہیں ان کے بارے میں معلومات, ان کے بارے میں ڈیٹا اکٹھا کرنا کس کی ذمہ داری ہے کہ کون اس شہر کے اندر آ رہا ہے, کون اس شہر کے اندر جا رہا ہے, کوئی پتہ ہی نہیں ہے. ہم کتنے فارمل اور کتنے انفارمل ایگزٹ اس کراچی شہر کے اندر, اس کراچی جیسے بڑے شہر کے اندر موجود ہیں. کچھ پتہ نہیں ہے کہ ایک وقت میں کتنے لوگ آتے ہیں, کتنے لوگ چلے جاتے ہیں. کتنی ایسی بستیاں ہیں جہاں پہ آپ آج بھی پولیس شاید رات میں جاتے ہوئے گھبراتی ہو کہ ایسے علاقوں میں نہ جائیں. ایک وقت تھا کہ کراچی میں شام کے بعد ہی کوئی نہیں جاتا, لیکن اب ایسی صورتحال اللہ کا شکر ہے کہ نہیں ہے. لیکن ابھی بھی ایسے علاقے ہیں کہ جہاں پہ آپ رات کے دوران, رات کے وقت میں 10-11 بجے کے بعد اس علاقوں کو بھی جاتے ہوئے خوف محسوس ہوتا ہے کہ وہاں پہ پتہ نہیں کیا آپ ان علاقوں کی بات کر رہے ہیں جو کہ سنسان ہے. ہم تو ایسے کیسز دیکھ رہے ہوتے ہیں, ایسی ویڈیوز فوٹیج ہم سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ایک ریسٹورنٹ کے باہر بیٹھے ہوئے لوگ وہ کھانا کھا رہے ہیں اور آنے والے لوٹ کے چلے جاتے ہیں. ارد گرد کی سیکیورٹی کا, ان چیزوں کا تو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا ہے. سنسان علاقوں پہ جانا تو بالکل ایک الگ بات ہے. سبین, میں ایک بڑا دعویٰ کرنے آپ کے سامنے اس کیمرے پہ جا رہا ہوں کہ کراچی کا جو ریڈ زون ہے, جہاں کے اوپر وزیر اعلیٰ ہاؤس, گورنر ہاؤس, IG سندھ پولیس کا آفس ہے, رینجرز کا آفس ہے, اس کے علاوہ دیگر سندھ اسمبلی موجود ہے, سپریم کورٹ کی بلڈنگ موجود ہے اور دیگر حساس جو دفاتر ہیں وہ یہاں پہ موجود ہے. میں آپ کو کہ آرٹس کاؤنسل یہاں پہ موجود ہے, دیگر ہے. لیکن آپ اس ریڈ زون کے اندر آپ یہاں واک کر کے دیکھیں, آپ فون کان سے لگا کے واک کر کے دیکھیں, آپ آدھا کلومیٹر نہیں کر سکتے, آدھا کلومیٹر واک کر لیں. جو ذمہ دار کہتا ہے, جو ذمہ دار اس کو کہتا ہے کہ جی ایسا ہے ریڈ زون کے اندر سیکیورٹی ہے, وہ خود اکیلا ذرا واک کر کے دکھا دے بغیر کیمرے کے ساتھ اور صحیح سلامت اس علاقے سے گزر کے. بہت اہم بات ہے. فون ذرا مہنگا والا فون رکھے, اینڈرائڈ, کم سے کم اینڈرائڈ فون ہونا چاہیے اس کے ہاتھ میں. پرانا ہمارا جو بٹن والے پہ تو لائٹر نوٹ بات ہے, کم سے کم اینڈرائڈ فون اس کے ہاتھ میں. یہ فون کیوں رکھا ہوا ہے, چور بھی مارتے ہیں. That's the point. But again یہ بڑی ایک سیریس سی بات ہے جس کے اوپر حکومت کو ہم تو بات کر کے تھک گئے, لیکن ہم تھکیں گے نہیں, پھر بھی سوال پھر بھی اٹھاتے رہیں گے کیونکہ جو سیفٹی اینڈ سیکیورٹی ہے وہ ہر شہری کا, کہ چاہے وہ کوئی بھی شہر کیوں نہ ہو. عارفین بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے. اس کو انشور حکومت نے کرنا ہوتا ہے. آگے بڑھتے ہیں, آج کے دن کی مناسبت سے بات کرتے ہیں. آٹزم ایک کنڈیشن ہے, اس پر آج ہم بات کریں گے. اس کا عالمی دن منایا جا رہا ہے اور اس دن کے منانے کا مقصد ہے کہ اس
मरज़ और इससे बचाव के बारे में आगाही फैलाई जा सके। कुछ लोग इसको मरज़ समझते हैं और कुछ इसको कंडीशन कहते हैं। अच्छा, एक कंडीशन होती है शुएब, अगर देखा जाए तो एक तरह से ब्रेन ऐसे डेवलप हुआ होता है कि उन बच्चों में वो डिफरेंट तरीके से कम्युनिकेट कर रहे होते हैं, वो डिफरेंट तरीके से सोसाइटी में बिहेव कर रहे होते हैं, लोगों से बात कर रहे होते हैं। अब ऑब्वियसली सोसाइटी को कैसे उनके लिहाज से ढलना है, इसकी आगाही, इसके बारे में बात करना बहुत जरूरी है कि मेल मिलाप आप सीखें। मैंने जान के कहा ना, कुछ लोग इसको मरज़ समझते हैं, हालांकि मरज़ नहीं है, ये एक कंडीशन है और आपने अपने आप को उनके साथ घुलने मिलने के लिए ढालना है, उनको समझना है। लेकिन इस कंडीशन पे बात कर लेते हैं, जो कि ज़रा इसमें ये भी देखते हैं सबीन, समटाइम्स कोई बच्चा ऑटिस्टिक होता है और एट द सेम टाइम कुछ बच्चे ऑटिज्म से मुतासिर तो नहीं होते, लेकिन ऑटिज्म लाइक बिहेवियर उनकी पर्सनैलिटी में आ जाता है। तो आज हम इस पर बात करेंगे। बिहेवियर एनालिस्ट हैं फ़ायज़ा बहमानी साहिबा, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। फ़ायज़ा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। फ़ायज़ा साहिबा, कुछ सालों से हम ये देख रहे हैं कि ऑटिज़म लाइक बिहेवियर भी और ऑटिस्टिक चाइल्ड भी ज़्यादा नज़र आना शुरू हुए हैं। क्या वजह जेनेटिक है? क्या वजह, जब ऑटिज़म लाइक बिहेवियर की हम बात करते हैं तो वो गैजेट्स हैं, क्या है? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पहले तो मैं ऑटिज़म को, जो आपने जिस तरह ऑटिज़म को डिफ़ाइन किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। ऑटिज़म है एक डेवलपमेंटल डिसऑर्डर और इसमें बच्चों की जो सोशल कम्युनिकेशन होती है वो थोड़ी सी वीक होती हैं। इसमें आप बच्चों के अंदर देखेंगे जो रिपीटेटिव बिहेवियर्स होते हैं, जैसे कि वो स्विचेस को ऑन एंड ऑफ कर रहे होंगे, वो लाइन कर रहे होंगे टॉयज़ को, उनको लाउड नॉइस अच्छी नहीं लगती। लेकिन यस, इसकी जो आजकल हम देख रहे हैं, उनका जो रेट है वो काफ़ी आगे जा चुका है। मे बी इसकी वजह ये हो सकती है कि प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिल पा रही है बच्चों को। पाकिस्तान में ये चीज़ का अभी भी अवेयरनेस इतनी नहीं है पाकिस्तान में जितनी बाहर है। अग्नि में बाहर भी काम कर चुकी हूँ। जब मैंने यहाँ पे यू मैटर जो इदारा खोला है, उसमें हमने यही नोटिस किया है कि अवेयरनेस नहीं है। तो हम यही ट्रेनिंग्स करवाते हैं, इसमें पेरेंट्स को बता सकें कि जब आप छोटी छोटी साइंस बच्चों में घर पे देखें, स्कूल्स में हम टीचर्स को बताते हैं, आप साइंस देखें कि बच्चा अपने नाम पे रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, बच्चा आपको लग रहा है कि आप उनसे बात करें बट बच्चा आपकी तरफ नहीं देख रहा, वो दूसरे अपने सेम एज के बच्चों से भी कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा, उनकी स्पीच डिले है, वर्ड्स नहीं आ रहे हैं। ऐसे इस तरह की काफ़ी चीज़ें होती हैं जो बच्चों में आप देखेंगे। तो अगर आप ये नोटिस कर रहे हैं तो मैं हमेशा पेरेंट्स को कहती हूँ राइट अवे एक्शन लें। आप किसी थेरेपीज़ पे जाएं, जैसे बिहेवियर थेरेपी है, ऑक्यूपेशनल थेरेपी है, स्पीच थेरेपी है, लेकिन कोई सही इंडिविजुअल जो सर्टिफाइड हो उनको अप्रोच करें। जितनी जल्दी आप ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे थेरेपीज़ का, उतना ही आपको जल्दी डिफरेंस दिखेगा बच्चों में। ये बस एक डिफरेंटली वो अपने आप को वो करते हैं, शो करते हैं। तो हमें जितना हम उनको समझ सकें तो वो इतना ही जल्दी वो सोसाइटी का पार्ट बन सके। बिल्कुल फ़ायज़ा, ये बड़ी प्यारी आपने बात की कि हमारे लिए समझना बहुत ज़रूरी है। अब सोसाइटी में हमें किस तरह करना चाहिए ऐसे बच्चों का, अगर आपको, क्योंकि हर जगह वो बच्चे बता के तो नहीं जा रहे होंगे, किसी भी सोशल गैदरिंग में अगर जा रहे हैं, ऐसे में हमारे ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि हमने उन बच्चों को कैसे कंफर्टेबल फील करवाना है कि दे आर नॉर्मल। मुझे ये लगता है कि आजकल मैं पेरेंट्स को ये मैसेज ज़रूर देना चाहूँगी कि वो अपने बच्चों को भी ट्रेन करें और वो खुद भी हों कि अगर आप किसी जैसे ग्रोसरी स्टोर में देख रहे हैं, आप स्कूल में देख रहे हैं बच्चे, और कि वो एक बच्चा है जो थोड़ा अलग से बिहेव कर रहा है, बड़ा आइसोलेटेड सा है, हमसे दूसरे बच्चों से बात नहीं कर रहा, तो होता ये है ऑनेस्टली कि वो बच्चे बुली हो जाते हैं, उनका मजाक बनाया जाता है। तो पॉइंट यही है अवेयरनेस का कि मैं चाहूँगी कि अगर आप कोई आप अपने किसी क्लास में अगर देखें कि एक बच्चा है जो बात नहीं कर पा रहा, उनके पास जाएं और आप खुद इनिशिएट करें। इंस्टेड कि आप बोलेंगे नहीं उसको तो बात करना नहीं आ रही, नहीं वो तो अलग ही है, उनको इनिशिएट करना नहीं आ रहा, उनको समझ नहीं आ रहा कि वो आपसे बात कैसे करें, वो आपके दोस्त बनना चाहते हैं। आप पार्क में ऐसे बच्चों को देखें तो उनकी मदर से बात करें कि मैं अपने बच्चे को आपके बच्चे के साथ खिलाती हूँ, उनको ये सब चीज़ें बहुत अच्छी लगेंगी। सोशल कम्युनिकेशन उनका बहुत बड़ा वीक पॉइंट है। तो अगर हम दूसरे लोग इस चीज़ में ज़्यादा कर सकेंगे तो इतना ही हम आई थिंक एक बड़ा मसला ये है ना कि पेरेंट्स ये सोचते हैं कि अगर हमारा बच्चा उस बच्चे के साथ खेलेगा तो शायद हमारा बच्चा मुतासर हो जाएगा, जो कि ज़ाहिर है कि इंतहाई गलत सोच है, कि इंतहाई गलत रवैया है कि हमें उस सोसाइटी का बिल्कुल इक्वल पार्ट समझते हुए उसके साथ अपने आप को चेंज करना है, अपने बिहेवियर को चेंज करना है। अच्छा, ऐसे में जो थेरेपीज़ की बात आपने की, कितना अर्ली अगर थेरेपी स्टार्ट हो जाए तो बहुत जल्दी फ़र्क पड़ता है? जैसे आपने खुद कहा कि अगर इनिशियल एज में चेंज नज़र आए आपको बिहेवियर में, थेरेपी कराएं, लेकिन सबसे जल्दी ऐसा कौन सा चेंज होता है बिहेवियर में जो कि नज़र आ जाता है? ओके, बहुत अच्छा क्वेश्चन है अगेन। अक्सर मेरे पास जैसे कि 6 साल के बच्चे भी आ रहे होते हैं, 12 साल के भी आ रहे होते हैं, बट
जब मेरे पास 2 साल का बच्चा आता है ना, मैं उनको कहती हूँ कि ये सबसे अच्छी चीज़ है, बिकॉज ये अर्ली इंटरवेंशन हम ईजिली कर सकते हैं। और उसमें हम जैसे कि अगर मेरे पास 2 साल का बच्चा अगर आ रहा है, उसके अंदर वो बच्चा अपनी मम्मा को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, एक वर्ड भी नहीं बोल रहा, वो बस पूरा वक्त भाग रहा है इधर उधर, और वो बैठ भी नहीं रहा, सिटिंग टॉलरेंस भी नहीं है, रिस्पॉन्डिंग टू नेम भी नहीं है, और वो बस ऊपर देख रहा है फैन को घूमते हुए, या वो बस भाग रहा है, स्कूल में भी एडमिशन नहीं मिले, ये सब चीज़ें हो रही हैं। तो राइट अवे विद इन अ फ्यू मंथ्स हम आपको ये डिफरेंस जरूर दिखेगा कि बच्चा थोड़ा सा बैठने लगा है, थोड़ी सी सिटिंग टॉलरेंस आई है बच्चे के अंदर, बच्चा कमांड को फॉलो कर रहा है। अगर हमने कह दिया कि अच्छा चलो हम बाहर जा रहे हैं, तो बच्चा डिनाइल का, तो ये सब चीजें हम बच्चों को सिखाते हैं। पेरेंट्स का डिनाइल पहले मानते नहीं है, उनको मनाना कि वाकई दिस इज समथिंग जो कि है और उसको आपने एडमिट करना है और उसको बड़े इजीली अंडरस्टैंड करके इसको। और ऐसे में एक चीज और मैं ऐड करूंगी, बच्चों को घर में छुपा लें। कि हमारा बच्चा तो उसको तो खुदा ना खास्ता ये बीमारी होगी, अब लोग क्या बात करें। क्योंकि मैंने ऐसे एग्जांपल्स देखी हैं अपने भी, बच्चों को प्रॉपर एक कमरे में बंद, घर से बाहर नहीं निकाला जाए, इंट्रोड्यूस नहीं करवाया जा रहा होता सोसाइटी में। That is very true. That's very true because यही हो रहा है। अब ये अच्छी बात ये है कि पाकिस्तान में ये चीज़ इतनी कॉमन हो गई है। अब जैसे कि पीपल लाइक माई सेल्फ, लाइक हम बाहर से ट्रेनिंग लेके कराची में आ रहे हैं, ऐसे और भी लोग हैं, तो इससे ये होगा कि हम अवेयरनेस पहुँचा रहे हैं पेरेंट्स को। अब वो थोड़ा डिनायल से निकल रहे हैं और देख रहे हो कि फाइन मेरे बच्चे के अंदर इशू है। और शायद ये इसलिए भी हो रहा है फायजा कि देयर इज हार्डली अ फैमिली कि जिसमें एक जो आपके पूरे नियर बाय लोग होते हैं उसमें कोई ऐसा बच्चा ना हो, तो इसलिए अब सबको पता है। और जिसने कहीं उसको मैनेज किया होता है जाके थेरेपिस्ट के थ्रू, तो दूसरे उससे बल्कि मशवरा ले रहे होते हैं। अब तो हम बड़े शहरों में स्पेशली देखते हैं कि बड़े अच्छे सेंटर्स बन चुके हैं। यही हो रहा है। अच्छा फायजा, आपने जिस तरह बात की, हमारे कराची में आपको पता है सबसे ज्यादा सेंटर्स हैं। जी प्लीज कंटिन्यू। अब यहाँ पे ये भी होता है कि हम पेरेंट्स ये कहते हैं कि अब तो बस मेरे बच्चे को ऑटिज्म हो गया, अब तो बस अब मैं क्या करूँगी, वो पूरा उनका मोरल डाउन हो जाता है। मैं उनको कहती हूँ आप पुरानी चीज़ें मत देखें, क्या हो गया क्या नहीं हुआ, आगे क्या करना है, ट्रीटमेंट पे फोकस करें, ट्रीटमेंट किस तरह होगी उसमें टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। बिल्कुल, वो टाइम बहुत अहम होता है। कोई टेस्ट होता है वैसे, ये मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि ज़ाहिर बहुत से लोगों को नहीं पता कि अगर वो शुरू में देखें कि कुछ बिहेवियर चेंज है तो क्या कोई टेस्ट होता है या कि सिर्फ एनालाइज किया जाता है बिहेवियर से कि अच्छा ये ऑटिज्म हो सकता है? साइकोलॉजिकल टेस्टिंग होती है बच्चों की 2.5-3 इयर्स पे साइकोलॉजिकल टेस्टिंग हो जाती है, और वो काफ़ी जगह पे हो रही है, AKU भी है, काफ़ी और प्लेसेस हैं जहाँ पे ये टेस्टिंग हो रही है। तो वो उससे उनको प्रॉपर रिपोर्ट मिल जाएगी कि हाँ बच्चे को ऑटिज्म है कि नहीं है, और अब ऑटिज्म है तो अब कौन सी थेरेपीज लेनी चाहिए। बट वो जो टेस्टिंग भी आती है वो आती है 2.5 पे, राइट। तो मैं अगर कराची की मैं अगर बात करूँ, बाहर मुल्कों में 2 इयर्स में ही दे देते हैं। मैं अगर ये कहूँगी कि अगर आपको प्रॉब्लम्स दिख रही है ना बच्चे में, कि बच्चा थोड़ा सा डिले है, बच्चा ये चीज़ें नहीं कर रहा जो नॉर्मल बच्चों में आप देख रहे हैं, आप टाइम वेस्ट ना करें, आप फौरन अप्रोच करें। बिल्कुल, आपको पता ही ना चले, मे बी वो साइंस कम होते हुए दिखेंगे आपको। ये बड़ा ज़रूरी है कि आप उसको डिले ना करें, कि कंडीशन में भी आपके कंट्रोल में रहे, बड़ा ज़रूरी होता है। और ऐसे में बड़ी ज़बरदस्त बात की है फायजा ने भी कि किस तरह से आप उन बच्चों को सोसाइटी का हिस्सा बनने दें, किस तरह से आप उनका कॉन्फिडेंस बिल्ड करें, और कैसे आपने खुद हिम्मत नहीं हारनी, ये बड़ी ज़रूरी बात है। सबसे अहम बात ये है। फायजा बहुत शुक्रिया, साथ मौजूद थे। उसमें एक बात है कि ये वक्त की बड़ी अहम ज़रूरत है कि जितने स्कूल्स हैं वो इन बच्चों को भी एडमिशन दें। वो ये ना कहें कि आपका बच्चा हमारे स्कूल में तालीम हासिल नहीं कर सकता, बच्चा तो स्पेशल है, इसको स्पेशल स्कूल में एडमिशन करवाएं। स्कूल में हर तरह का बच्चा जाना चाहिए, चाहे वो डिफरेंटली एबल है, चाहे वो ऑटिज्म से मुतासिर है, चाहे CP चाइल्ड है, कोई भी है। ये हमें वाकई आगे बढ़ने के लिए करना पड़ेगा कि हर स्कूल में हर तरह का बच्चा एडमिट हो, स्कूल वाले उसको रिफ्यूज़ ना करें। एक ब्रेक की तरफ जाना नाज़रीन, ब्रेक से वापस आते हैं, साथ रहिए। क़ससुल अंबिया, जिसके सिलसिले में आज हम अल्लाह ताला के 2 बरगज़ीदा पैगम्बरों हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम और हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे। हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन में पैदा हुए। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल में मबूस किया और आप अलैहिस्सलाम ने 80 साल की उम्र पाई। और इसके साथ आज हम बात करेंगे हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम की, क्योंकि उन्हीं हालात में उसी वक्त ये भी वहीं पर मौजूद हैं, यानी बनी इसराइल के नबी हैं। आप अलैहिस्सलाम की ज़बान इब्रानी थी और अल्लाह ताला ने आपको ख्वाब की ताबीर के इल्म से नवाजा था। तो आज इस नशिस्त में हम इन दोनों अंबिया कराम से मुतालिक गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन कर चुके हैं स्कॉलर डॉक्टर खुरमा। हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम, कुछ अंबिया के बारे में तो हम बिल्कुल पहली बार सुन रहे हैं, नाम भी ऐसा कि बिल्कुल फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं। इनका जिक्र आपको कुरान मजीद में नहीं मिलेगा, लेकिन तफसीर इब्न कसीर या ऐसी कुतुब जो क़ससुल अंबिया में
ایسے انبیاء کا ذکر کرتی ہیں جن کے بارے میں جن کو ہم احترام سے دیکھتے ہیں, جن کے بارے میں ہم شور ہیں کہ وہ نبی ہیں, ان میں ان کا نام شامل ہے. ہم نے کل گفتگو کی تھی کہ بخت نصر نے جو حضرت ہیکل سلیمانی کو تباہ کر دیا تھا, تو اس زمانے میں جو نبی پھر بھیجے گئے تھے وہ حضرت ارمیہ علیہ السلام تھے. حضرت ارمیہ علیہ السلام بالکل درویشوں کی طرح زندگی بسر کر رہے تھے, اور ایک دن اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ اب آپ جائیے اور بنی اسرائیل والوں کو بتائیے کہ بس ان کا وقت پورا ہو گیا, اور ان کو بتا دیں کہ اس دفعہ میں کوئی عذاب نہیں بھیجوں گا. ہم نے عاد, سمود, مصر میں فرعون پر نہ جانے دیکھا کہ ایسے عذاب آئے جو کہ بہت مطلب کہ میٹافزیکل نوعیت کے تھے, کہ اوپر سے آگ برس رہی ہے, ایسی چیخ کی آواز آ رہی ہے, اور ہم ان کے اوپر کسی ظالم حکمران کو بھیج دیں گے. اور حضرت ارمیہ علیہ السلام بہت خوف میں آئے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی کہا کہ جیسا میں کہہ رہا ہوں آپ ویسا کریں. تو انہوں نے کہا میں کیسے بولوں گا, I'm not that eloquent. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ بس بنی اسرائیل والوں کے پاس جائیں اور جا کر کھڑے ہو جائیں. آپ وہاں جا کر کھڑے ہوئے اور آپ تختی بن گئے جس کے اوپر لکھائی ہو رہی ہے اور آپ گفتگو کر رہے ہیں, اور آپ نے اللہ تعالیٰ کا پیغام بنی اسرائیل والوں کو حضرت ارمیہ علیہ السلام نے سنانا شروع کیا کہ ہم آپ کو مہلت دیتے ہیں کہ آپ صحیح رستوں پر آ جائیں, اپنی تربیت ان اصولوں کے مطابق کر دیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ کو دے کر گئے تھے, ورنہ آپ کے اوپر ایک سخت حکمران کو بھیجا جائے گا اور ہر آبادی اڑا دی جائے گی, خواہ وہ خدا کا گھر کیوں نہ ہو, خواہ خدا کی کتاب کیوں نہ ہو. اور اس طرح کے کھلے عام اتنے سخت الفاظ تھے کہ بنی اسرائیل والوں نے کہا کہ ارمیہ پاگل ہو گئے ہیں, دیوانے ہو گئے ہیں, جو ایسی بہکی بہکی باتیں ہمارے ساتھ کریں. بھائی خدا اپنا گھر کیوں کسی حکمران کو کہے گا تباہ کر دو. لیکن اللہ تعالیٰ لیسنز دینے کے لیے وہ الٹے ہور زمانے آئے, تام بھید سجندے پائے, بلے شاہ صاحب فرماتے ہیں. تو الٹے زمانے آتے ہیں تب آپ کو راز خدا کے سمجھ آتے ہیں. تو ایسا ہی ہوا. انہوں نے جب بات مکمل کی, حضرت ارمیہ علیہ السلام کو ہوش آیا تو انہوں نے کہا تو میں نے بہت زیادہ کہہ دیا, آپ ان کے اوپر رحم کیجئے. اور اس روایت میں مشہور ہے کہ آپ کسی کو بلانے کے لیے, پکارنے کے لیے, اس کے دل میں اپنے لیے رحم دلی پیدا کرنے کے لیے اپنے گریباں کو چاک کر لیتے ہیں. خیر وہ تو ہماری ایون سب کانٹیننٹ روایت میں بھی شعراء میں ہے کہ وہ چاک گریباں کر لیتے اور سر پہ مٹی ڈالی اور کہا کہ آپ ان پر رحم کیجئے, میں ان پیغمبر ہوں, بنی اسرائیل والے ہیں, یعقوب کی اولاد سے ہیں, ان کو اس طرح نہ کیجئے. انہوں نے 3 سال کا وقت ان کو پھر بھی مل گیا. 3 سال کے وقت میں بھی بنی اسرائیل والوں کے اوپر کوئی بہتری نہ آئی. اور پھر ایسے ہوا کہ حضرت ارمیہ علیہ السلام کو یہ خبر دی گئی. پھر انہوں نے پوچھا اللہ تعالیٰ سے, اور اس زمانے میں بھی تھا اور اب بھی تمام لوگوں کے علم میں ہے کہ ایک اچھے وجدان کے لیے, اچھے الہام کے لیے آپ کے دل کو, ذہن کو صاف ہونا چاہیے. تو آپ نے اپنا 7 دن کے روزے رکھے, پھر 7 دن کے روزے رکھے اور صرف پانی سے کھولتے تھے. جب آپ پاکی کے اس مقام پر آئے تو آپ کو بتایا گیا کہ بخت نصر جو ہے وہ قوم بنی اسرائیل کے اوپر حملہ آور ہوگا اور وہ ہیکل سلیمانی کو تباہ کر دے گا, حتیٰ کہ تورات جلا دی جائے گی اور وہ ان لوگوں کو پھر سے قید کر کے آگے لے کے جائے گا. اب ذرا یاد کیجئے آپ کہ کہاں سے ان کی قید شروع ہوئی کہ حضرت یوسف کے ساتھ یہ بادشاہ بن کے وہاں گئے, پھر یہ قید ہوئے, پھر حضرت موسیٰ ان کو آزاد کرانے آئے, پھر یہ قید ہوئے. تو بنی اسرائیل کی بات جو آپ نے بھی کی کہ انہوں نے اپنا شریر پن, وہ جو شرارتیں تھیں مذہب کے ساتھ, وہ جو ڈسپلن ریکوائرڈ ہوتا ہے ایک مذہبی ذہن کو, انہوں نے نہیں چھوڑا. ہم کب سے تواتر سے چل رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے آنورڈ, تو ابھی بھی جن پیغمبر کا نام آپ پہلی دفعہ سن رہے ہیں, اور آگے حضرت دانیال علیہ السلام جن کا ذکر میں آج ہی کروں گا, وہ بھی اسی قوم بنی اسرائیل پہ دی گئی. اور حضرت ارمیہ علیہ السلام اور حضرت دانیال علیہ السلام وہ کمپینینز ٹوگیدر, یہ دونوں ایک ہی وقت میں کٹھے رہے ہیں. بخت نصر آیا اور اس نے اینٹ سے اینٹ بجا کے رکھ دی. کل ہم نے جہاں ایپیسوڈ ختم کی تھی ہم نے بتایا کہ ہیکل سلیمانی کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا, اور اس کے بعد اس نے وہاں سے پھر بنی اسرائیل والوں کے 90,000 لوگوں کو ساتھ لیا اور ان کو قید کر کے اپنے ساتھ لے کے گیا. محققین اتنا میچور زمانہ تھا اور بخت نصر کی زندگی تو بہت آبزرو کی گئی تھی کہ انہوں نے 90,000 میں یہ بھی کاؤنٹ کیا کہ کس یعقوب کی کس نسل کے کتنے بچے وہاں پر تھے. ان قیدیوں میں حضرت دانیال علیہ السلام بھی شامل تھے. بخت نصر پر 1-2 منٹ میں چاہوں گا ہم ضرور بات کر لیں. بہت بڑی تاریخ میں ایک ظالم جابر حکمران کے طور پہ گزرے ہیں. قارون, فرعون, مطلب کہ اس کے سامنے فرعون چھوٹا لگتے ہیں. اچھا, بالکل ایک چھوٹا سا کردار لگتے ہیں اس کے سامنے. بخت نصر کے حوالے سے قدیم دنیا کے جو 7 عجائب میں سے ایک عجوبہ ہے جو ہینگنگ گارڈنز آف دا بیبلون ہے, وہ بھی اس کے حوالے تھا. دیکھیں میں کچھ لوگوں کو سمجھانا چاہ رہا ہوتا ہوں, کچھ نہ کچھ تو وصف ہوتا ہے کہ اللہ نے اس سے یہ کام لیا, کیونکہ باقی تمام قوموں کے اوپر عذاب آئے ہیں, وہ عذاب جو نیچرل فورسز, ہواؤں, آگ, پانی کو کہا گیا. یہاں پر ایک آدم کو کہا گیا. اب اس آدم میں
کوئی تو خوبی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے یہ والا کام لیا، اور اس میں خوبی تھی ہی واز ویری سویلائزڈ. اس کو چیزوں کو حسین بنانے کا بہت شوق تھا. اس کی ایک دلیل ابھی آگے بھی آئے گی کہ وہ حضرت ارمیہ علیہ السلام سے جب ملا تو اس نے بڑے ادب کے ساتھ ان کی بات کی. اب ایک جنگجو خونخوار نوعیت کا آدمی ادب سے بات کرے، بڑے ادب سے بات کرے، بھائی تم تہذیبی آدمی ہو، نہیں ریسپیکٹڈ ہے. جو ہینگنگ گارڈنز آف دا بیبلون ہے، ہمارے بچے جو بہت شوق سے پڑھتے ہیں قدیم دنیا کے 7 عجائب، وہ اس نے تعمیر کروائے تھے. اور اس کے علاوہ اس نے جو وال آف بیبلون ہے وہ جو اتنی چوڑی تھی کہ اس کے اوپر گھوڑوں کی ریس وہ ہو سکتی تھی، وہ بھی اسی نے بنوائی تھی. تو اور ظاہری بات ہے جنگ جیتنے کے لیے بڑا اسٹریٹجک مائنڈ چاہیے ہوتا ہے، بڑے نت نئے قسم کے ہتھیار اس کے پاس تھے. خیر اس کو پتہ چلا کہ وہ انہی لوگوں میں ارمیہ علیہ السلام موجود ہیں. تو بنی اسرائیل والوں نے بھی کچھ اس کو بتایا کہ ہمارے ایک آدمی تھا جو بار بار تمہارے بارے میں بتاتا تھا کہ تم ہم پر حکمران ہو جاؤ گے. تو انہوں نے ان کو طلب کیا، اور جب پتہ چلا کہ یہ پیغمبر ہیں اور ہی کلیمز ٹو بی پروفٹ، تو اس نے بہت ادب سے ان کا خیال رکھا. اور اس نے پھر کہا کہ اس قوم کے ساتھ ایسے ہی ہونا چاہیے تھا اگر آپ جیسا آدمی بھی کہتا ہے. تو پھر اس نے ان کو دعوت دی کہ آپ میرے پاس بھی رک سکتے ہیں. تو ایک بہت ہی کوٹ میں زندگی گزارنے کا بھی موقع ملا. یہ موقع پھر آگے اس قیدی کے پاس چلا گیا جن کا نام دانیل علیہ السلام ہے، کہ ان کو بھی بلایا گیا کیونکہ آپ بہت ہی حسین تھے، بہت ذہین تھے، اور سب سے بڑھ کر کہ آپ کی زندگی کی ایک مماثلت، ایک انتہائی ہم یہ کہہ سکتے ہیں مررڈ لائف تھی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ. حضرت یوسف علیہ السلام he came to Egypt as a slave. حضرت دانیل علیہ السلام he came to the court of بخت نصر as a slave. اور پھر جب آپ وہاں جاتے ہیں تو آپ اپنے حسن کی بنیاد پر، ذہانت کی بنیاد پر اٹھائے جاتے ہیں. اچھا. دوسری بات جو حضرت دانیل علیہ السلام کے پاس تھی وہ یہ کہ آپ خواب کا علم رکھتے تھے. یہ سنت بھی سنت یوسف ہے، آپ کے خون میں اوپر چل رہی ہے، تو وہ ان کے پاس موجود تھا. ہوتا یہ کہ بخت نصر کو ایک خواب آتا ہے، اور خواب یہ کہ وہ ایک بہت بڑے بت کو دیکھتا ہے جس کا سر سونے کا ہے، چھاتی تانبے کی ہے، اس کا پیٹ جو ہے وہ سلور کا بنا ہوا ہے، اس کی پنڈلیاں لوہے کی ہیں، اور اس کے پاؤں جو ہیں وہ لوہے اور مٹی دونوں کے بنے ہوئے ہیں. صحیح. بخت نصر اس خواب کو دیکھتا اور حتیٰ کہ بھول جاتا ہے، مگر خواب کا تجربہ اتنا بڑا ہوتا ہے کہ وہ اٹھ کر کہتے ہیں کہ وہ خواب آیا تھا. آخرکار وہ اپنے تمام پامسٹ اسٹرالوجرز ان کو کال آؤٹ کرتا ہے، وہ لوگ جو پروفیسیز کر سکتے ہیں کہ آپ آئیں اور بوجھیں میرا خواب کیا تھا اور مجھے بتائیں. وہ تذبذب میں تھا، بے چین ہو رہا تھا. تو آخرکار حضرت دانیل علیہ السلام کا انتخاب ہوا، اور پتہ چلا کہ وہ تو خواب دیکھ سکتے ہیں. تو انہوں نے ان کو کہا کہ میں نے خواب دیکھ رکھتا ہے اور میں اس کے بارے میں I don't know what exactly it is and I've forgotten that. میں بھول گیا ہوں. حضرت دانیل علیہ السلام نے کہا کہ مجھے 3 دن کا وقت دو، میں اپنے اللہ سے اس کے بارے میں حکمت موصول کروں گا اور پھر تمہیں بتا دوں گا. خواب بھی نہیں پتا. خواب بھی نہیں پتا. تو آخرکار ایسے ہوتا ہے کہ حضرت دانیل علیہ السلام کو خواب کا علم ہوتا ہے، اور جیسے خواب کا علم ہوتا ہے آپ اس کے سامنے حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں یقیناً تم نے خواب دیکھا ایک بت کا. اب اس کو یاد آنے لگ پڑتا ہے کہ ہاں میں نے بخت نصر کو میں نے تو خواب دیکھا تھا. تو وہ کہتے ہیں کہ اس کا جو سر ہے وہ سونے کا ہے، وہ سر تم ہو، اور اس کے بعد جو چھاتی ہے وہ تانبے کی ہے. یہ وہ سلطنت ہے جو تمہاری سلطنت کے بعد آئے گی. اور اس کے بعد ایک ٹانگیں جو ہیں وہ لوہے کی ہیں. وہ لوہا یعنی کہ ایک ایسی قوم آئے گی جو بہت سٹرونگ ہوگی، اس کی جو سیولائزیشن ہوگی بڑی پاورفل سیولائزیشن ہوگی. اور پاؤں جو ہیں وہ لوہے اور مٹی کے. یعنی اس کے بعد جو ایک سلطنت آئے گی وہ ڈائیورسیفائڈ ہوگی، ان میں آپس میں اختلافات ہوں گے، ان میں متفرق خیالات پائیں گے، اور آخر میں بڑھ جائے گی. یعنی جو سلطنت تم نے چن کے رکھی ہے، اور آخر میں ایک پتھر گرتا ہے تمہارے سر کے اوپر، یعنی کہ تمہاری سلطنت پاش ہو جائے گی. اور پتھر اتنا بڑا ہوتا ہے کہ آخرکار وہ پوری دنیا بن جاتا ہے. اور وہاں سے وہ کہتا ہے کہ آخری زمانے میں کوئی آئیں گے اور وہ ایک ایسی سلطنت بنائی جائے گی جو پرماننٹلی رہے گی، and that will be the kingdom of God, the kingdom of heaven. اور وہ سلطنت ہوگی تو جس کے بارے میں ہم مسلمانوں کا یقیناً ماننا ہے کہ واقعہ دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سلطنت ہے. تو وہ انہوں نے اس کا جب خواب بوجھا تو بہت متاثر ہوا. اس سے پھر آپ کو اپنے کوٹ میں رکھا. 3 اور بھی ایسے سینٹس تھے جس کے ساتھ انہوں نے، جو بنی اسرائیل کی قوم سے تھے، اس کے ساتھ انہوں نے اس کو اپنے کوٹ میں رکھا اور بہت قریب رکھا اپنے کوٹ میں، اور مشوروں میں بھی ان کو اکثر شامل رکھتا تھا. لیکن بخت نصر کی وفات ہو جاتی ہے، اور بخت نصر کی وفات کے بعد اس کا بیٹا اس کا تھرون سنبھالتا ہے، اس کی سلطنت سنبھالتا ہے. تو وہ لوگ جو حسد رکھتے تھے حضرت دانیل علیہ السلام سے، وہ آخرکار کانسپریسیز شروع کر دیتے ہیں کہ دانیال تو غلط مشورے دیتے تھے، اور تم ان سے پوچھتے کیوں؟ یہ اللہ والے ہیں، تم جو ہو وہ آتش پرست ہو، تم لوگ تو اللہ کو نہیں مانتے.
تو تم لوگ اس کو بات ہی کیوں سنتے ہو؟ تو ایسے میں ہی حضرت دانیال علیہ السلام کو اس کا جو بیٹا ہے بخت نصر کا وہ شیروں کی طرف پھینک دیتا ہے۔ حضرت دانیال علیہ السلام کے جو لفظی معنی ہے وہ ہوتے ہیں کہ میرا خدا میرا منصف ہے۔ دانیال کے لفظی معنی ہے گاڈ از مائی جج، خدا میرا منصف ہے۔ اب وہ جب وہاں پھینکتے ہیں 2 شیروں کے اوپر تو اوپر سے ڈھک دیا جاتا ہے، کچھ روایات میں لوگ دیکھتے رہتے ہیں، کچھ روایات میں ڈھک دیا جاتا ہے 5 دنوں کے لیے۔ آخر کا حضرت دانیال علیہ السلام اندر بیٹھے ہیں اور آپ اندر اللہ کی تسبیح شروع کر دیتے ہیں، جس کی پہلی اس تسبیح کا ترجمہ یہ ہے کہ خدا اپنے ان بندوں کو کبھی نہیں بھولتا جن کا ذکر بندے اپنے اللہ کا کر رہے ہوتے ہیں، تو اللہ بھی اپنے بندوں کا ذکر کر رہا ہوتا ہے۔ اللہ میں تجھے یاد کر رہا ہوں، جس کے بارے میں قرآن مجید ہمیں بتاتے ہیں فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، اور میں بھولنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ اللہ تعالیٰ یاد رکھتے ہیں۔ تو حضرت دانیال علیہ السلام جو ہیں وہ ان 2 شیروں کے ساتھ سروائیو کرتے ہیں۔ آخرکار 5 دنوں بعد جب اوپر سے جگہ وہ اوپر سے ڈھکن ہٹایا جاتا ہے، یا جو لوگ دیکھتے ہیں وہاں پہ حضرت دانیال علیہ السلام تسبیحات میں مصروف ہیں اور شیر پاس ہی بیٹھے ہیں۔ یہاں پر اسٹیرک دے کے جو باقی مذاہب ہیں وہ تو یہاں پہ بھی یہ بات بتاتے ہیں کہ حضرت ارمیہ علیہ السلام کو یہ حکم ہوا کہ دانیال بھوکے ہیں، آپ ان کے لیے کھانا لے کے جائیں۔ انہوں نے کہا وہ تو بہت دور ہیں اور میں بہت دور ہوں، تو آخرکار وہ ان کے لیے کھانا تیار کرتے ہیں، تو ان کو ٹیلی پورٹ کیا جاتا ہے اور وہ حضرت دانیال علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور ان کے سامنے کھانا پیش کرتے ہیں۔ حضرت دانیال علیہ السلام اور شیروں کا یہ واقعہ اتنا مشہور ہوا کہ کہا جاتا ہے کہ ایک انگوٹھی بھی تھی حضرت دانیال علیہ السلام جس کو پہنتے تھے، جس میں 2 شیر بنے ہوئے تھے، اور پھر آپ نے اپنی ایک بڑی شان و شوکت والی زندگی گزاری، اور پھر جب آپ فوت ہوئے تو اب آپ کا جو مقبرہ ہے وہ ایران میں موجود ہے۔ تو حضرت ارمیہ علیہ السلام اور حضرت دانیال علیہ السلام دونوں ایک ہی دور میں آئے، دونوں کو بخت نصر کا کوٹ دیکھنا نصیب ہوا، اور دونوں نے ہمیں اصل بات بتائی کہ توکل کیا ہوتا ہے۔ ہم سمجھ بیٹھے ہیں کہ بہت زیادہ اشیاء، بہت زیادہ ریسورسز، گاڑی، گھر، بنگلہ، بینک بیلنس رکھ کے یہ سب کچھ جو ایک رسماً توکل ہوتا ہے اس کو توکل کہتے ہیں۔ بھائی وہ توکل نہیں ہوتا، وہ ایک نفسیاتی آپ نے ضرورتوں کے لیے خدا کو رکھا ہوا۔ توکل تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جب پھینکا گیا ہے اس شیروں پہ، تو اب آپ یو ناٹ پلیڈنگ ٹو ہیم کہ مجھے معاف کر دو۔ حضرت دانیال علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ وہ کوٹ سے کچھ کھاتے بھی نہیں تھے، حتیٰ کہ انہوں نے کہا کہ بادشاہ کو اپنے ارد گرد بڑے طاقتور لوگ پسند ہیں، تو انہوں نے کہا آپ صرف میرے لیے سبزی کا انتظام کیجیے۔ تو اس کے بعد وہ اسی سبزی کو کھاتے تھے اور اسی سے اتنی ہی طاقت پکڑتے تھے۔ تو توکل والے وہ ہوتے ہیں کہ وہ اپنی ہر بات اللہ کی طرف رکھتے ہیں، وہ بلندی پر بھی جا رہے ہوں تو وہ اللہ کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، اور گرتے بھی ہیں تو ان کا رخ اللہ کی طرف اٹھتا ہے۔ تو اور یہ ایک بڑی بات تھی جو ہمیں حضرت ارمیہ علیہ السلام، حضرت دانیال علیہ السلام سے سیکھنی چاہیے۔ بے شک خرم بھائی، بہت شکریہ آج کے سیگمنٹ کے لیے، جس میں ہم نے حضرت ارمیہ علیہ السلام، ان کی زندگی کے چند واقعات، اور پھر حضرت دانیال علیہ السلام، اور یہ بھی ہمارے لیے کتنی ایک اہم بات سبین کہ ایک ہی وقت پہ 2 نبی ایک قوم پر ہوں۔ یہ بھی ہمارے لیے ایک سیکھنے لائق بات تھی کہ اس میں بھی کوئی حکمت تھی کوئی اللہ تعالیٰ کی۔ ناظرین آگے بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، بریک سے واپس آتے ہیں ساتھ۔ روزہ ہم پر اللہ تعالیٰ کی فرض کی گئی عبادات میں سے ایک اہم ترین عبادت ہے، جو کہ نہ صرف ہماری روحانی اور جسمانی صحت کے لیے بہتر ہے، بلکہ ہمارے اخلاقی کردار سنوارنے میں بھی ایک بہترین کردار ظاہر ہے اس کا ہوتا ہے، اس کا اہم رول ہوتا ہے۔ ہاں، ایسے کہتے ہیں نا شعیب کہ آپ رمضان میں اپنی جو عادات بنا لیتے ہیں، جن کو آپ اڈاپٹ کر لیتے ہیں، وہی آپ کی آگے چل کے عادت پکی ہو جاتی ہے۔ یعنی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک تربیتی کورس ہے۔ ایگزیکٹلی، لیکن ان تمام لوگوں کے لیے وہی اس میں پاس ہو سکتے ہیں اس کورس کو اچھے طریقے سے، جو کہ اس کو کریں گے، اس پہ عمل کریں گے، پورے طریقے سے کریں گے۔ روزے کی اہمیت کیا ہے، اس حوالے سے آج اب بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں مذہبی اسکالر راجہ سیاح صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ راجہ صاحب، روزہ کیسے ڈیفائن کرتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں، رمضان کا مہینہ ماشاءاللہ ہمارے لیے آیا، اللہ تعالیٰ خود قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے ایمان والو تم پہ روزوں کو فرض کیا گیا جیسے تم سے پہلے قوموں کو فرض کیا گیا تھا۔ کیوں؟ تاکہ تمہارے اندر تقوی آ جائے، تمہارے اندر خدا خوفی آ جائے، تم گناہوں کو چھوڑ سکو۔ جس طرح رمضان کے مہینے میں تم نے حلال اشیاء کو چھوڑ دیا اللہ کی رضا کے لیے، آپ صبح فجر سے لے کر مغرب تک شام کچھ کھاتے پیتے نہیں، حالانکہ وہ تمام کھانے پینے کی اشیاء حلال ہیں، پاک ہیں، طیب ہیں، آپ کے فریج میں پڑی ہوئی تھیں، لیکن آپ کے اندر یہ ایک سینس آف ایک گاڈ کانشیسنس ڈیولپ ہو جاتی ہے، ایک ایسا شعور پیدا ہوتا ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، تو میں کچھ بھی کھا پی نہیں سکتا۔ تو جو رب آپ کو رمضان کے مہینے میں دیکھ رہا ہے وہ رمضان سے باہر بھی آپ کو دیکھ رہا ہے۔ تو جس طرح آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے حلال چیزیں چھوڑ دی، تو سارا سال پھر حرام بھی تو چھوڑنا پڑے گا نا۔ اچھا، میں اس پر آنے بھی لگا تھا، دیکھیں حلال چیزوں سے رکنے کا نام روزہ ہوا نا، کیونکہ جو چیزیں
منع ہے وہ تو ویسے بھی منع ہے، چاہے روزہ ہو نہ ہو، صبح ہو شام ہو یا کہیں پر بھی آپ، جس پہ ہم اکثر بات کرتے ہیں جی کہ آپ غصہ نہ کریں ویسے ہی حرام ہے، جھوٹ نہ بولیں ویسے ہی منع ہے، گناہ ہے، تو ہر وہ کام جو غلط ہے جو گناہ ہے وہ تو ویسے بھی منع ہے۔ بالکل، اصل میں نا رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ کی جو ہمارا جو اصل اسلام کا مقصد ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں آ جانا، اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں آ جانا، کہ اللہ تعالیٰ اگر آپ کو یہ بھی کہنا کہ حلال چھوڑ دو تو آپ کہتے ہو کر کے دکھاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حکم پر ہم حلال سے بھی رک جاتے ہیں تو اور دیکھیں حلال سے رکنا جو ہے نا یہ زیادہ مشکل کام ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ کھانا پینا جو ہے اگر آپ کو زیادہ دیر نہیں ملے تو انسان مر بھی سکتا ہے اور بہت سیریسلی یعنی ہاسپٹلائز بھی ہو سکتا ہے، جیسا کہ آپ کو پتا ہوگا کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مزدور ہوتے ہیں یا فار ایگزامپل بہت ہائی رائز بلڈنگز میں کام کر رہے ہیں، سیمنٹ بجری سریا اٹھا رہے ہیں، مشقت والے کام کر رہے ہیں، مشقت والے کام ہے، اور مثال کے طور پہ گرمیوں کا مہینہ ہے اگر بہت زیادہ، اور صبح سحری بھی صحیح سے نہیں کیا آپ نے، پانی صحیح سے نہیں پیا، ڈی ہائیڈریشن کا لیول ہے، تو کچھ لوگ تو بیچارے انٹینسو کیئر میں چلے جاتے ہیں یا فوت بھی ہو جاتے ہیں۔ تو کھانا پینا جو ہے یہ ایسی چیز ہے جس سے انسان اگر زیادہ دیر تک اس سے پرہیز کرے تو انسان مر بھی سکتا ہے اور بڑی مشقت ہے، لیکن کوئی بھی انسان آج تک گناہ نہ کرنے کی وجہ سے انٹینسو کیئر میں نہیں گیا۔ صحیح بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جہاں پہ کوئی چیز اگر حرام کی ہے تو اس کا حلال آلٹرنیٹیو بھی دیا ہے۔ اگر کھانے پینے کی اشیاء میں کچھ آئٹم حرام ہے تو حلال بہت زیادہ ہیں۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے بزنس کرنے کے، رزق کمانے کے حلال آپشنز بہت زیادہ ہیں، حرام بہت تھوڑے ہیں۔ تو اس لیے اگر انسان اپنے آپ کو اس لائن پہ ڈسپلن کرنا شروع کرے کہ اگر میرا رب مجھے کسی بھی چیز سے روکتا ہے مجھے رک جانا چاہیے، تو رب تو وہی ہے، رمضان میں بھی وہی ہے، رمضان سے باہر بھی وہی ہے۔ تو اصل جو ہماری پریکٹس اللہ تعالیٰ کروا رہے ہیں نا روزے کے اندر جو تربیت ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ ہمیں زیادہ مشکل چیز پہ ٹریننگ کرائی جا رہی ہے کہ باقی سارا سال آپ کے لیے وہ کام کرنا آسان ہونا چاہیے انشاءاللہ۔ بالکل۔ اسد صاحب ابھی جس طرح سے شعیب نے ذکر کیا کہ ویسے بھی ظاہر ہے ہم ڈسکشن بھی کر رہے ہیں کہ ویسے بھی منع ہے گناہ کرنا، ایسا ہوتا ہے کہ روزہ رکھ کے اگر آپ وہ گناہ کر رہے ہوتے تو اس کا گناہ آپ کو زیادہ ہوتا ہے؟ جی بالکل، کیونکہ دیکھیں نا ایک اوور آل انوائرمنٹ ایسا بنا ہوا ہے جہاں پہ گناہ کرنا مشکل ہوا ہوا ہے آپ کے لیے، یعنی ایک تو آپ روزے کی حالت میں بھی ہیں، پھر اوور آل جو ماحول ہے، شیاطین بھی بند، ہم جس طرح فیل کرتے ہیں اس چیز کو کہ واقعی بڑا ایک برکت والا ماحول ہوتا ہے۔ بالکل، اور پھر یہ کہ دیکھیں نماز تراویح چل رہی ہیں، لوگ افطاریاں کر رہے ہیں، سحریاں کر رہے ہیں، ٹیلی ویژن کی ٹرانسمیشنز بھی ساری ماشاءاللہ بہت رمضان ٹرانسمیشن چل رہی ہیں، ہر طرف ایک رمضان کی آپ کو وائب ایک فیلنگ مل رہی ہے۔ اس ماحول میں بھی انسان اب برائیوں کی طرف جائے، نوئنگ کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، نوئنگ کہ میں نے اللہ کو جواب دینا ہے، اس کے لیے میں حلال اور حرام سے تو خیر ٹھیک ہے میں نے اپنا وہ جو ہے نا تمیز کر لی، تو اب یہ جو باقی کے جو گناہ ہیں، زبان کے گناہ ہیں، دوسروں کے ساتھ وہ ایک بد سلوکی والا معاملہ، تو پھر اپنے آپ کو زیادہ کانشیس انسان ہوتا ہے۔ روزہ رکھ کے اب رمضان میں شیاطین جب قید ہیں، ہم بہت سارے گناہ کر رہے ہوتے ہیں اور یہ ہمارے اپنے اوپر ایک چیز آتی ہے کہ اپنی ہماری اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے۔ بالکل، اور یہ دیکھیں نا ہمارے ویسے سارے سال میں دو دشمن ہوتے ہیں، ایک شیاطین اور ایک ہمارا اپنا نفس۔ تو یہ جو نفس امارہ جس کو ہم کہتے ہیں، یہ رمضان کے مہینے میں تو یہ آپ کا نفس ہی ہے جو کہ چل رہا ہوتا ہے۔ تو اگر ہمارے لیے جو ہے نا، اس کو آپ نفس کی مثال یوں لیں کہ جیسے ایک جنگلی گھوڑا ہوتا ہے نا، تو اس جنگلی گھوڑے کو ٹیم کرنے کے لیے جو رائڈر ہوتا ہے اس پہ بیٹھ جاتا ہے، پھر وہ گھوڑا بھدکنا شروع کر دیتا ہے اور رائڈر جو ہے وہ پوری کوشش کرتا ہے کہ میں نے اس پہ سے نہیں اترنا، مشقت ہے، محنت ہے، ڈیفیکلٹی ہے، لیکن اگر وہ تھوڑا سا صبر کر لے تو وہ گھوڑا جو ہے اس کے قابو میں آ جاتا ہے۔ پھر وہ گھوڑے کو بولے لیفٹ جاؤ وہ لیفٹ جاتا ہے، رائٹ جاؤ رائٹ جاتا ہے، گیلپ کرو وہ گیلپ کرتا ہے، رک جاؤ وہ رک جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح سے ہمارا نفس جو ہے نا، وہ جب ہم اس کو قابو کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھدکتا ہے۔ یعنی پہلی دفعہ آپ اس کو کہیں کہ ابھی صبح فجر کی نماز کے لیے اٹھو تو نفس کہتا ہے نہیں یار بستر بہت ملائم ہے، نرم گرم ہے، میں تو کیوں نکلوں، اب یہاں سے نکلوں گا ٹھنڈے پانی سے وضو کروں گا، اور عام دنوں میں ہم کہہ رہے تھے شیطان نہیں اٹھنے دے رہا۔ ہاں، لیکن وہ سمے نا ہمارا نفس جو ہے نا وہ آرام پسند ہے، وہ ایز چاہتا ہے۔ اسی طرح سے میں آپ کو نارمل حالات میں بتاتا ہوں، رمضان سے باہر بھی آپ بات کریں، نفس چاہتا ہے میں سارا دن صوفے پہ بیٹھوں اور پاپ کارن کھاؤں، لیکن جب آپ جہاد کرتے ہو نا، آپ کہتے ہیں نہیں یار میں نے جم جانا ہے، میں نے ورک آؤٹ کرنا ہے، میں نے ایکسرسائز کرنا ہے۔ اب یہ کیا ہے؟ مشقت ہے، ڈیفیکلٹی ہے، محنت ہے۔ بالکل اسی طرح سے آپ نے اپنے آپ کو اسپرچولی اسٹرانگ بنانا ہے، آپ نے نماز پڑھنی ہے، آپ نے دل تو چاہ رہا ہے کہ اس کو سنا دوں، بندے نے بدتمیزی کی نا آپ سے، دل تو چاہ رہا ہے سنا دوں لیکن کنٹرول والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ لوگ جو غصے کو پی جاتے ہیں، پیار سے معاف کرتے ہیں، ایسے ہی احسان کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے۔ اب یہ نہیں کہا کہ غصہ آتا نہیں ہے، غصہ تو آتا ہے لیکن کنٹرول کرنا ہے، غصہ پی جاتے ہیں اور پھر پیار سے معاف بھی کر دیتے ہیں۔ تو یہ ساری ایکسرسائز جو ہے نا وہ اپنے نفس کو کنٹرول کرنا، جہاد کرنا اس کے خلاف، مشقت کرنا۔ دل تو بہت چاہ رہا ہے، جس طرح بہت گرمی ہو، بھوک ہو، پیاس ہو، فریج میں ساری آپ کی مرضی کی اشیاء بھی پڑی ہوئی ہیں، کوئی بھی گھر میں نہیں ہے، لیفٹ رائٹ آپ نے دیکھا کوئی بھی نہیں، آپ صرف اکیلے ہیں، تو پھر بھی ہم کچھ کھاتے پیتے نہیں ہیں
کیونکہ ہمیں پتہ اللہ تو دیکھ رہا ہے. تو یہ عبادت ہے ہی صرف اس کے لیے جس کا اجر اسی نے دینا ہے. بے شک, تو اللہ کی رضا کے لیے پھر ہم ان چیزوں سے رک جاتے ہیں. اچھا, غصے کی چونکہ اس دوران بات ہوئی, کوئی ایسا موقع بھی آتا ہے جب غصہ حرام نہیں ہوتا؟ دیکھیے, غصہ بالکل اللہ کی رضا میں جب غصہ ہوتا ہے نا, مثال کے طور پہ جس کو ہم غیرت بھی کہتے ہیں, جب ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے لیے محبت اور اللہ کے لیے نفرت. مثال کے طور پہ ایک شخص ہے, وہ اسلام کے بارے میں بہت نازیبا الفاظ استعمال کر رہا ہے. آج کل آپ کو پتہ ہی ہے غزہ کی صورتحال ہے. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے اور آپ کو غصہ آتا ہے, تو یہ میں سمجھتا ہوں آنا چاہیے. اور اگر آپ کو غصہ نہیں آتا تو پھر آپ کی غیرت پر سوال اٹھے گا کہ بھئی آپ کس قسم کے مسلمان ہیں کہ ایک جگہ پر یہ معاملات ہو رہے ہیں اور آپ کو تکلیف بھی نہیں ہے. یعنی کہ کم از کم بیر منیمم تو یہ تھا نا کہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہے, اگر ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے پورے جسم میں ہوتی ہے. لیکن اب سوال پتہ کہ اب غصہ چلے آگے آپ کو فیل ہوا, آپ کو پین فیل ہوئی, آپ کو غصہ فیل ہوا, آپ کو غم ہوا, لیکن اب کرنا کیا اس کے ساتھ, یہ اصل سوال ہے. اب یہ یہاں پہ ہمارے یہاں عام طور پہ کیا ہوتا ہے, غصہ جس کو ان چیکڈ ہوتا ہے, ان چینلائز, پھر کیا ہوتا ہے لوگ سڑکوں پہ نکل کے وہ توڑ پھوڑ, اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھار موب بن جاتا ہے, اے ٹی ایم لوٹ لیا, فلاں کر لیا, کسی کی سائیکل کو آگ لگا دی, کسی کے ٹائر جلا دیے. مطلب یہ وینٹیلیشن اس کی نہیں ہے. اصل چیز کیا ہے, اس کو پروڈکٹیو بناؤ, اس کو پرو ایکٹیو بناؤ, کچھ کرو ایسا اپنی زندگی میں کچھ تبدیلی لے کے آؤ, لوگوں کو خیر کی طرف بلاؤ. دیکھیں ہمارے اوپر زوال کی ایک بہت بڑی وجہ ہمارے اپنے اعمال بھی تو ہے نا. اگر ہم آج بات کرتے ہیں کہ جی مسلم کنٹریز میں ہماری جو ہے نا ہم لوگ سو رہے ہیں یا ہم لوگ کوما کی سٹیٹ میں یا کیا معاملہ چل رہا ہے, تو اس کے اندر ہم بھی تو شریک ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, اللہ اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت نہیں بدلتے. تو اس غصے کو چینل کریں کہ میں نے اپنے معاشرے میں, اپنی سوسائٹی میں ایک پازیٹیو چینج کریٹ کرنا ہے. اور شاید آپ ریلائز کریں کہ میں خود اپنی بات کروں, میں دنیا کو نہیں بدل سکتا, میں اپنی امت کو بھی نہیں بدل سکتا, میں اپنے ملک کو بھی شاید نہیں بدل سکتا, میں شاید اپنے شہر کو بھی نہیں بدل سکتا, میں اپنے آپ کو تو بدل سکتا ہوں, ہاں لیکن اپنے آپ کو بدل سکتا ہوں. تو لیٹ می اسٹارٹ دیر, کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ سے یہ تو پوچھے گا کہ بھئی جو تمہارے بس میں تھا وہ کیا یا نہیں کیا. اور اللہ جب آپ کو استطاعت دے تو پھر آپ اپنے گھر کو بھی بدلیں, اپنی اسٹریٹ میں بھی لے کے آئیں, اپنے محلے میں, اپنے شہر میں, اپنے ملک میں, پوری امت میں یہ بات کریں. لیکن یہ بگیسٹ جرنی جو ہے نا وہ اس پہلے سٹیپ سے سٹارٹ ہوتی ہے. تو غصہ کچھ چیزوں پہ آتا ہے, جائز بھی ہوتا ہے, لیکن اس کو چینلائز کرنے کا طریقہ جو ہے نا وہ آپ کا ہمیشہ پازیٹیو ہونا چاہیے, وہ تخریب کار قسم کا ایونیو نہیں ہونا چاہیے. صاحب اچھا, عموماً ویسے دیکھیں روزے کی حالت میں روڈز پہ بھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, ویسے بھی لوگوں کو زیادہ غصہ آ رہا ہوتا ہے یا وہ ایکسپریس روزے کی حالت میں زیادہ کر رہے ہوتے ہیں. یہ کیا میٹر آپ کو لگتا ہے؟ یہ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں جو روزہ رکھتے ہیں نا, ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہم نے ملک اور قوم پر احسان کیا ہوا ہے. نہیں, اور روزہ لگنا کیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے چلیں یہ ہوتا ہے آپ کو بھوک لگ رہی ہے, آپ کو پیاس لگ رہی ہے, اس کو غصے سے کیا تعلق ہے؟ ہاں وہ بس دیکھیں, ایک انسان کی جب اگر آپ سائیکولوجیکلی بات کریں تو ہر انسان کے نا کچھ ٹریگر پوائنٹس ہوتے ہیں جو اس کو ایجیٹیٹ کرتے ہیں, جو اس کو اریٹیٹ کرتے ہیں, جن کو ہم سٹیمولس کہہ سکتے ہیں کہ ایک سٹیمولس ہے اور اس سٹیمولس کے بدلے میں پھر ایک رسپانس آتا ہے. تو اب ایک انسان, گرمی بہت زیادہ ہے, مثال کے طور پہ نارمل حالات ہے, روزہ نہیں بھی آپ کا, گرمی بہت زیادہ ہے, تو آپ کو شاید فیل ہو کہ میں خواہ اریٹیٹ ہو رہا ہوں بیکاز گرمی ہے, پسینہ ہے, دھوپ ہے, اور پھر فیومز ہیں پیٹرول ڈیزل کے, تو آپ اریٹیٹ ہو رہے ہو خواہ. یا پھر فار ایگزامپل آپ اپنا سوشل میڈیا پروفائل کو اسکرول کر رہے تھے, آپ نے ایک نیگیٹو کامنٹ پڑھ لیا اپنے بارے میں اور وہ آپ کے دماغ میں اریٹیٹ کے طور پہ بیٹھ گیا. ابھی آپ نے اس کو کہیں پلیس نہیں کیا کہ بھئی یہ آئی ڈونٹ کیئر اباؤٹ اٹ, یا کوئی ایسی امپورٹنٹ چیز نہیں ہے جس کی طرف میں خاص توجہ دوں. تو یہ اریٹنٹس بلڈ ہوتے ہیں. اب صبح سے آپ نے نہ کھایا ہوا ہے نہ پیا ہوا ہے, اب یہاں پہ تو صبر زیادہ درکار ہے نا. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بھئی میں عبادت کی حالت میں ہوں, میں ایک اسٹیٹ آف ورشپ میں ہوں, مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کہ میں کسی سے لڑائی کروں, جھگڑا کروں. تو اس کے لیے کانشیس ہونا. تو یس اریٹنٹس ہیں, ہو سکتا ہے گرمی ہو سکتا ہے بھوک اور پیاس نیچرل ہے, کوئی بھی ریزن ہو سکتی ہے, لیکن بات کیا ہے کہ آپ نے روزے کی حالت میں کس طرح سے اپنے اوپر, اپنے نفس پہ, اپنے غصے پہ آپ نے قابو پانا ہے, کیونکہ اسی کا نام روزہ ہے. بالکل ایسا. بہت شکریہ ساتھ موجود تھے ہماری اس نشست میں. اور ناظرین, ظاہر ڈسکشن بڑی اہم ڈیلی بیسس پہ ظاہر ہم کر رہے ہوتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی خبریں ہم تک آتی ہیں جو کہ آپ سے شیئر کرنا بہت اہم ہوتا ہے. اس طرح بات ہوتی ہے نا کہ آپ نے کہا روزہ لگ رہا ہے, ہم اکثر دیکھتے ہیں نا کہ اچھا آپ فار ایگزامپل مارکیٹ گئے ہیں اور آپ کو جلدی ہے کہ میں شاپنگ مکمل کر لوں کہ مجھے گھر جانا ہے, نماز کا بھی سم ٹائمز وقت ہوتا ہے, خواتین کی اسپیشلی بات کریں, کے لیے ویسے بڑی مشکل ہوتی ہے. آپ اگر مارکیٹ میں چلے جائیں یا ایسی جگہوں کے اوپر تو آپ کو ایک جگہ نہیں ملتی جہاں پہ آپ نماز ادا کر سکیں. جو کوئٹہ سے ایسی خبر ہمارے پاس آئی سبین کے خاتون SSP ہیں پری گل ترین, بازار سے جو خریداری کرنے والے خواتین ہیں ان کے لیے نماز کی جگہ انہوں نے مختص کی.
ख़वातीन पुरसकून माहौल में नमाज अदा कर पाती हैं, कुरान पाक की तिलावत कर सकती हैं। तो एक रिपोर्ट आपको दिखाती हूं। कोयटा के मरकजी बाजार में ख़वातीन कस्टमर्स के लिए बाजार में नमाज के लिए जगह मुख्तस कर दी गई, जिसका सहरा SSP सिटी परी गुल तरीन के सर जाता है। कोयटा के मरकजी शॉपिंग बाजार लियाकत बाजार में कायम मखसूस मकाम पर ख़वातीन पुरसकून माहौल में नमाज की अदायगी और तिलावत कुरान पाक कर सकती हैं। मैं लोकल हूँ तो मुझे अंदाज़ा है कि औरतें यहाँ शॉपिंग करती हैं और उनके पास कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पे वो जाके नमाज पढ़ें या बच्चों को डायपर चेंज करें या बच्चों को फीड करें। तो हमारे पास इस नमाज की जगह के अलावा हमारे पास वॉशरूम्स भी हैं जो कि प्रॉपर वॉशरूम्स हैं, सैनिटाइज्ड, बड़े साफ़ क्लीन वॉशरूम्स हैं। बाजार में ख़वातीन के लिए वुज़ू खाने का भी खास इंतजाम किया गया है। नमाज की अदायगी के लिए मुख्तस मकाम बनाने पर ख़वातीन ने खुशी का इजहार किया है। कैमरामैन सलमान सनी के साथ असमत समालानी, हम न्यूज़, कोयटा। ये रिपोर्ट आपने देखी और ज़ाहिर ऐसी बहुत सी और मिसालें कायम होनी चाहिए, ऐसी सहूलत, ऐसी आसानी होनी चाहिए। तो बहुत ज़बरदस्त काम इन्होंने किया है। नाज़रीन आगे बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ, रहिए हमारी ट्रांसमिशन रमज़ान और हम में हमारे साथ। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। कौमी खिलाड़ी जिनको ब्रेक नहीं लगी, क्योंकि ज़ाहिर है उनकी चल रही है ट्रेनिंग, और आप सब जानते हैं ट्रेनिंग हो रही है काकूल में, और ट्रेनिंग के साथ साथ थोड़ा सा ना मेहमान नवाजी भी हो रही है उनकी काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि कौमी स्टार से हमारे जब वो काकूल अकेडमी में वहाँ पर मौजूद है, तो ज़ाहिर है वहाँ पर जो कैडेट्स हैं वो उस वक्त का भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं। बॉनफायर हुआ है और बड़े कैडेट्स वहाँ पे बड़ा खुश हुए, सेल्फियाँ ली गई है जी, हाँ, ऑटोग्राफ्स लिए हैं। हाँ। ज़ाहिर है वो अपने अपने फेवरेट से मिलना चाहते थे, तो उनकी मुलाकात हुई है, खूब उनकी खुशगपियाँ। तो मैं तो बल्कि ये सोच रहा था सबीन की ये तो ट्रेनिंग अच्छी है ना, साथ साथ एंजॉयमेंट भी चल रही है। हाँ। ताकि वो बोर ना हो जाए ट्रेनिंग से। बात है, वैसे देखिए साथ साथ बैलेंस करके आपको चलना होता है ना। आप क्या 24 घंटे उनकी ट्रेनिंग हम सुन तो रहे हैं ट्रेनिंग। एक चीज और भी सबीन, चुके ज़ाहिर हम देखते हैं कि आसपास ना कुछ ऐसी खबरें आ रही थी, नेगेटिव न्यूज़ में से कहूँगा बहुत ज्यादा आ रही होती है, स्पेशली कुछ स्पोर्ट्स एनालिस्ट, ग्रुपिंग हो गई है, ग्रुपिंग हो गई है, शाहीन और बाबर की शायद आपस में बनती नहीं है। तो ये देखें जी, आपस की दोस्ती, आपस का प्यार, आपस का टीम स्पिरिट हमें नजर आता है कि वहाँ पर स्पेशली जब आप इकट्ठे ट्रेनिंग कर रहे थे तो ऑटोमेटिकली आप और क्लोज हो जाते हैं। एंड प्लस काकूल से मुतालिक मैं जरूरी बात दूंगी, वहाँ पे ट्रेनिंग जो कर रहा होता है ना, उनकी आपस में दोस्ती वैसी हो जाती है, एक कनेक्शन होता है। हाँ। वो होता है कि भाई सारी चीजें साइड पे हो जाएं, अब जो है बस यही है, और ऑब्वियसली एक पॉजिटिविटी होती है। पॉजिटिविटी से आप एक अच्छा कनेक्शन बिल्ड कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे। तो बस अल्लाह करे जी, ये आई थिंक 8 तक ये ट्रेनिंग है इनकी, जबरदस्त ट्रेनिंग के बाद जब ये अगले इवेंट्स में जाएंगे तो आपको इस ट्रेनिंग का असर इंशाल्लाह नजर आएगा। आगे बढ़ते हैं जी। छोटी ईद, मीठी ईद, ईद उल फितर। वैसे तो ज़ाहिर है रोहित लाल कमेटी का इजलास होगा, वो चांद देखेंगे, फिर ऐलान होगा, लेकिन जो एंटिसिपेशन शुरू हो जाती है ना पहले से, अच्छा कि बुध को होगी या कि जुमेरात को होगी, अच्छा 29 का रमजान होगा या कि 30 का होगा। अच्छा, अब ऐसे में ये खवातीन इनका एक मसला होता है ना, ये कहते हैं टेलर से हमें पहले कपड़े दे दो, वरना पता नहीं देते ना, तो हमें थोड़ा प्रेडिक्शन चाहिए होती है पहले से कि आखिर क्या होगा। अरे बाबा 28 से पहले काम मुका लें। अभी कह रहे हैं ये टेलर जो है ना, एनी हाउ बुध जो है, ईद उल फितर जो है वो बुध यानी कि 10 अप्रैल को होने का इम्कान है। 9 अप्रैल का चांद नजर आएगा, और ये भी जाहिर है इम्कानात हैं जो कि सामने आ रहे हैं महकमे मौसमियात की तरफ से अगर देखा जाए। लेकिन जो आपने भी टेलर वाली बात की है ना, एक टेलर को आपने बड़ी सेंसिटिव बात की है, और बहुत सारे इस वक्त खवातीन जो बैठी हुई हैं, इवन मर्द हजरात भी है, वैसी कोई बात नहीं है, हर कोई रेडीमेड का जमाना, ऐसी कोई बात नहीं। बहुत सारे ऐसे मर्द हजरात हैं जो कि कपड़े स्टिच करवा रहे होते हैं अभी भी। भाई पहले करवा लो। अच्छा टेलर एक चीज ना जान के करते हैं मेरे हिसाब में, वो इसलिए आपको 11th आवर पे चीज देंगे कि अब ये बाजी ना चेंज ना कराएं कुछ, वरना इन खवातीन का एक मसला भी है, वो ले जाएंगे दोबारा ये यहाँ से यहाँ कर दें, और जी ये कट ऐसे नहीं था, अच्छा ये स्टिचिंग ऐसे कर दे, वो कहेगा मैं बाकी कपड़े सियूं या कि मैं इनके काम पूरे करूँ। तो इसलिए वो कहते हैं 11th आवर देंगे, चाहे फिर ईद हो, चाहे कोई त्यौहार हो, चाहे कोई मौका हो, कहते हैं 11th आवर देंगे ताकि दोबारा ना आएंगे। दुआ करें इस बार की तरह ना, पिछली बार की तरह ना इस बार भी कोई ऐसी खबरें, कुछ ऐसी बात ना है कि एक दिन पहले चांद रात को सबके कपड़े लेके टेलर दुकान का ताला लगा के चला जाए कहीं पे। ये वैसे कभी कभी हो भी जाता है, कुछ टेलर कर भी जाते हैं। आपके साथ हुआ था लास्ट ईयर, आई रिमेंबर जी, और ऐसा नहीं होना चाहिए किसी के साथ भी। अच्छा, लेकिन जो हमने बात की ना इम्कानात वाली, वो इसलिए हम कर रहे हैं चूंकि ज़ाहिर चांद की पैदाइश, वो घंटे, वो सारे मामलात होते हैं, और महकमा मौसमियात ने कहा कि नए चांद की पैदाइश हो जाएगी जनाब 8 अप्रैल को, और 9 अप्रैल को उसकी उम्र हो जाएगी 19 से 20 घंटे। तो अगर 19 से 20 घंटे उसकी एज हो जाएगी तो ज़्यादातर इलाकों में अगर मतला साफ होता है तो चांद जो है वो नज़र आ जाएगा, अपना मुखड़ा दिखा देगा, इतना छुपाएगा नहीं, क्योंकि एज उसकी ऐसे हो चुकी होगी ना, क्योंकि ज़ाहिर है वो अगर बहुत चुन्नू मुन्नू सा फिर ज़रा मुश्किल होती है नज़र आने में, अगर थोड़ा सा भी उसकी एज बेहतर हो जाए, कुछ घंटे 20 से 22 घंटे हो जाए, फिर नज़र आ जाता है वो। सही है जी, डिपेंडिंग ऑन द वेदर ऑफ कोर्स। बिल्कुल जी, अदरवाइज फिर आप ढूंढते रह जाएंगे चांद को। तो अपना चांद नहीं ढूंढना वो भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन
وہ چاند ڈھونڈنا جس پہ میرا خیال ہے یہاں پہ پروگرام کا اختتام کر دیتے ہیں. ناظرین دوبارہ ملاقات کل کریں گے. اللہ حافظ.